के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरी उम्मत को उस वक्त तक कोई रुस्वा नहीं कर सकेगा, मेरी उम्मत को उस वक्त तक कोई जलील नहीं कर सकेगा जब तक उम्मत माह रमजान शरीफ का एहतराम करती रहेगी। हजरत उम्मे हानी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, माह रमजान शरीफ का एहतराम करना क्या है और रमजान शरीफ का हक ज़ाय करना क्या है? आका फरमाते हैं, जो रमजान शरीफ में भी कबीरा गुनाहों में मुब्तला होते हैं वो रमजान शरीफ के हक को ज़ाय करते हैं, और जो रमजान शरीफ के हक को ज़ाय कर दे फिर उस वक्त उम्मत को जिल्लत और रुसवाई से दुनिया की कोई ताकत बचा नहीं सकती। आज माह रमजान शरीफ का एहतराम क्या हो रहा है? कल तक के मुसलमान और दिनों में गुनाह करते थे, लेकिन रमजान शरीफ आता था तो कम से कम फिल्में लोग देखना बंद कर देते थे, दाढ़ियां मुड़ाना बंद कर देते थे, मस्जिदों को आबाद करना शुरू कर देते थे। अब तो लोग किस कदर बेबाक हो गए, किस कदर निडर हो गए कि रमजान शरीफ में भी लोग अपने आप को गुनाहों से नहीं रोकते, बल्कि मेरी कौम का जवान बड़े धड़ल्ले से कहता है, यार अपने से रोजा नहीं रखा जाता इसलिए कि हमें तो गुटके की आदत है, हमें तो पान की आदत है, हमें तो सिगरेट की आदत है। शर्म करो, शर्म करो। नबी के नाम पे जान कुर्बान करने की बात करने वालों, जो नबी के नाम पर 12-16 घंटे भूखे और प्यासे न रह सके वो नबी के नाम पे जान क्या कुर्बान कर सकते? और जब से तुमने एहतराम रमजानुल मुबारक तर्क कर दिया, तुम्हारी आबरू को लोगों ने खेल बना लिया, और अब तो लोगों को एहसास गुनाह भी नहीं रहा, एहसास जुर्म भी नहीं रहा। गुनाह के साथ अगर एहसास गुनाह इंसान की जिंदगी में है तो इंसान अपने आप को गुनाहों से बचा लेता है, लेकिन अब हमारे अंदर एहसास गुनाह नहीं। अब तो हम गुनाह को हुनर समझते हैं, अब तो हम गुनाहों को फैशन समझते हैं। एहसास गुनाह क्या है? अगर इंसान गुनहगार हो और एहसास गुनाह भी हो तो वो एक न एक दिन सुधर जाता है, वो एक न एक दिन संवर जाता है। हमारे पास एहसास गुनाह खत्म हो गया। आइए बताऊं, एहसास गुनाह कितनी कीमती चीज है। रमजान शरीफ में खा रहे हैं, पी रहे हैं, बल्कि मुसलमानों की होटलें बंद है तो गैर मुस्लिमों की होटलों में खा रहे हैं, छुप छुप कर घरों में खा रहे हैं। लोगों से छुप कर खाने वालों, जो तेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता तू उस इंसान से छुप करके खा रहा है। जो खुदा तुझे सजा देगा क्या तू उसकी निगाहों से भी छुप सकता है? और रोजे भी क्या रोजे रह गए, अब तो रोजे भी रस्म बन गए। जो रोजे रखते हैं रमजान शरीफ में, उनको रोजा रखने की आदत है, वो रोजे को इबादत नहीं समझते। जो रोजा आदत बन जाए वो निजात नहीं दिला सकता, जो रोजा इबादत बन जाए वो निजात दिला सकता। एक तो रोजे की आदत है और एक तो रोजा इबादत है। रोजा आदत और इबादत में फर्क क्या है? आदत ये सब ने रखा हम भी रख लें, ये आदत है। न रखेंगे तो क्या जवाब देंगे, ये आदत है। न रखेंगे तो लोग ताना देंगे, आदत है। फिर रोजा इबादत क्या है? रोजा इबादत यह है कि अल्लाह ने रोजा रखने का हुक्म दिया है और मुस्तफा जान रहमत ने रोजे का हक यह बताया है, अगर तू रोजा रखे तो सिर्फ भूखा प्यासा न रहे, बल्कि तेरा हाथ भी रोजेदार रहे, तेरी ज़बान भी रोजेदार रहे, तेरी आंख भी रोजेदार रहे, तेरा पैर भी रोजेदार रहे, तेरा कान भी रोजेदार रहे। कान रोजेदार इस तरह कि कान अल्लाह के ममनू करदा चीजों को न सुने, हाथ रोजेदार इस तरह हाथ अल्लाह के मना करदा कामों को न करे, ज़बान रोजेदार इस तरह कि ज़बान अल्लाह की ममनू करदा चीजों को अदा न करे, पैर रोजेदार इस तरह कि पैर उस जगह चलकर न जाए जहां अल्लाह ने जाने से मना किया है। जब तू इन सारे आज़ा को रोजेदार बनाता है तो ऐसे रोजे के मामले में मेरा अल्लाह फरमाता है, रोजा मेरे लिए है और मैं ही उसकी जजा हूं। हर अमल की जजा जन्नत है, रोजे की जजा खुदा की जात है। इसीलिए आका फरमाते हैं रोजेदार को दो खुशी है, एक तो इफ्तार के वक्त, दूसरा लिकाए रहमान के वक्त, खुदा की जियारत के वक्त। सहाबा ने पूछा, आका हम अल्लाह की जियारत कैसे करेंगे? आका फरमाते हैं जैसे तुम आसमान पे चांद देखते हो बिला तमसील, उसी तरह तुम खुदा की जियारत किया करोगे। ये रोजेदारों की शान है। आज के रोजे क्या है? जिसमें झगड़ा, जिसमें गीबत, जिसमें चुगली, जिसमें फसाद। रोजे को आदत मत बनाओ, रोजे को इबादत बनाओ। एहसास मिट गया, इबादतों का एहसास मिट गया, गुनाहों का एहसास खत्म हो गया। जब तक के लोगों में गुनाहों का एहसास जिंदा था वो इबादत करके भी अल्लाह से डरते थे, वो इबादत करके भी रब की बारगाह में आंसू बहाते थे कि मौला मैं तो हक अदा न कर सका। लेकिन आज एहसास नहीं है,
اس لیے لوگ ہنستے ہنستے افطار کرتے ہیں، حالانکہ صحابہ کا معمول تھا جب افطار کا وقت آتا وہ ہاتھوں کو اٹھا کر کے روتے اور کہتے مولا روزہ تو چلا گیا لیکن روزے کا حق نہ ادا ہو سکا، آنسو بہاتے ڈرتے۔ لیکن آج ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ہماری ساری نیتیں تو دسترخوان پہ لگی ہوتی ہے افطار کے وقت۔ آئیے ایک بات نکل آئی، احساس گناہ۔ کیا ہے احساس گناہ؟ آقا نے فرمایا نا کہ جب رمضان شریف کا حق ضائع کر دو گے تو اللہ تم سے عزت کو چھین لے گا، تم ذلیل و رسوا ہو جاؤ گے۔ احساس ختم ہے گناہ کا، اسی لیے رمضان شریف میں بھی گناہ کرتے ہیں، اور گناہ کر رہے ہیں تو ذلیل ہو رہے ہیں۔ احساس کسے کہتے ہیں؟ احساس یہ کہ میں نے کیا کیا، چھوٹے سے گناہ کو بڑا سمجھنا میں نے کیا کیا۔ ایک خاتون بارگاہ رسالت میں آئی اور عرض کیا یا رسول اللہ مجھ سے زنا ہو گیا ہے، میں نے بہت بڑا جرم کر لیا ہے، آپ مجھ پہ حد لگا دیں، حد جاری کر دیں تاکہ میں گناہ سے پاک ہو جاؤں۔ اللہ کے حبیب نے احساس گناہ دیکھ کر کے فرمایا کہ جا، ابھی تیرے پیٹ میں بچہ ہے، تیرے جرم کی سزا تیرے پیٹ کے بچے کو نہیں دی جا سکتی، اگر تجھ پہ حد لگے گی تو وہ بچہ بھی ختم ہو جائے گا، جب بچہ پیدا ہو جائے اس کے بعد آنا۔ بچہ پیدا ہو گیا تو وہ لے کر کے آئی، آقا فرماتے ہیں تیری جان چلی جائے گی تو اس کی پرورش کون کرے گا، اس کو دودھ کون پلائے گا، جا اس کو دودھ پلا اس وقت تک جب تک یہ کھانے نہ لگے۔ وہ بچے کو 2 سال تک دودھ پلاتی رہی، اور جب بارگاہ رسالت میں آئی تو بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا دے کر کے آئی، بچہ روٹی کھا رہا تھا۔ عرض کی آقا مجھ پہ حد جاری کریں تاکہ میرا گناہ جو میرے دامن پہ لگا ہے وہ دھل جائے۔ حضور نے 3 مرتبہ اس کو اپنے دروازے سے ٹالا، اگر کوئی دوسرا ہوتا اس کو ڈھیل دی جاتی تو وہ بھاگ جاتا، دوبارہ پلٹ کرنا آتا، لیکن احساس گناہ تھا، گناہ کا احساس تھا کہ یہاں گناہ مٹ جائے تاکہ وہاں جواب دینے سے بچ جاؤں۔ اس خاتون نے 3 مرتبہ حاضری دی، حضور اب میرا بچہ روٹی کھانے لگا ہے، مجھ پہ حد لگا دے تاکہ میں پاک ہو جاؤں۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا اللہ کی بندی، جب اللہ نے تیرے جرم پہ پردے ڈال دیے تھے تو تو نے اظہار جرم کیوں کیا؟ اب چونکہ تو جرم کا اظہار کر چکی ہے، اقبال گناہ کر چکی ہے، اب تجھ پہ حد لگائی جائے گی۔ اور اس کو سنگسار کر دیا گیا۔ جب وہ مر چکی اور اس کو دفن کر دیا گیا تو کسی نے کہا کتنی بدبخت تھی وہ عورت جس نے رسول پاک کے دور میں منہ کالا کیا۔ میرے نبی نے فرمایا تو اس کا گناہ دیکھتا ہے، تو اس کا احساس گناہ نہیں دیکھتا۔ اس نے ایسی توبہ کی ہے، اگر اس کی توبہ 70 جہنمیوں پہ تقسیم کی جاتی تو اللہ ان کو بھی جنت عطا فرما دیتا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو رمضان شریف میں گناہ کبیرہ کرتے ہیں، اب گناہ کبیرہ کی بہت بڑی تعریف ہے، اس کو نہیں بیان کروں گا، لیکن جو گناہ کبیرہ بڑا گناہ کرتے ہیں، پہلی بات تو چونکہ میرا مسلک صوفیہ ہے، صوفیہ سے کسی نے پوچھا کہ گناہ بڑا کیا ہے؟ امام غزالی فرماتے ہیں نہ کوئی گناہ چھوٹا ہے نہ کوئی گناہ بڑا ہے، بات تو یہ ہے جس گناہ پر خدا تیری پکڑ کر لے وہی گناہ سب سے بڑا ہے، اور جس نیکی پر خدا تجھے بخش دے وہی نیکی سب سے بڑی ہے۔ کسی گناہ کو چھوٹا سمجھ کے مت کرو، پتہ نہیں وہ کس گناہ پہ ناراض ہو جائے۔ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو رمضان شریف میں بڑا گناہ کبیرہ گناہ کرتے ہیں، سال بھر تک فرشتے اس پہ لعنت کرتے رہتے ہیں، اور اگر اسی سال اس کو موت آ جائے، اسی سال جس نے ماہ رمضان میں گناہ کبیرہ کیا تھا، اس نے بڑا گناہ کیا تھا، اب بڑے بڑے گناہوں کو گنایا گیا۔ مثال کے طور پر کسی عورت پر غلط نیت سے نظر ڈالنا یہ گناہ کبیرہ ہے، جھوٹی قسم کھانا یہ گناہ کبیرہ ہے، ناپ تول میں کمی کرنا یہ گناہ کبیرہ ہے، کسی کو دیکھ کر اس کا مذاق اڑا کے دل دکھانا یہ گناہ کبیرہ ہے، کسی کی امانت میں خیانت کرنا یہ گناہ کبیرہ ہے، ماں باپ کا دل دکھانا یہ گناہ کبیرہ ہے، کفر کرنا یہ گناہ کبیرہ ہے، بلکہ اکبر الکبائر ہے۔ 70 کی فہرست امام سیوطی نے گنائی ہے، اور پھر 70 کی فہرست گنانے کے بعد فرماتے ہیں 70 پر یعنی 1 2 3 4 والا 70 نہیں، بلکہ اللہ کے حبیب نے یہاں جو 70 فرمایا ہے یہ 70 گنتی والا 70 نہیں ہے، بلکہ کثرت بتانے
मानने के लिए 70 है। जैसे कि हम कहते हैं ना, मैंने तुझे 50 बार समझाया तू नहीं माना, मैं 100 बार तेरे घर आया तू नहीं मिला, तो इसका मतलब ये नहीं कि 99 के बाद एक जो मिला करके आता है वो 100 नहीं, गिनती का 100 नहीं। यहां 100 बताना कसरत बताने के लिए है, यहां 50 कहना कसरत बताने के लिए है। तो अल्लाह के हबीब फरमाते हैं 70 बड़े गुनाह है, यानी इतनी तवील तादाद में इतनी कसरत से है बड़े गुनाह कि तुम उनको शुमार नहीं कर सकते। बस इतना कि जिस गुनाह पे खुदा नाराज हो जाए वो बड़ा गुनाह। तो जिसने रमजान शरीफ में कसदन बड़ा गुनाह किया, कसदन, नमाज को छोड़ना भी गुनाह है, कबीरा है, नमाज को तर्क करना भी गुनाह है, कबीरा है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, खेल कूद में वक्त को जाय करना, वक्त का जिया, यह भी गुनाह है, कबीरा है। आका फरमाते हैं जिसने रमजान शरीफ में गुनाह कबीरा किया, उस रमजान से लेकर आने वाले रमजान शरीफ तक फरिश्ते उस पर लानत करते हैं। ये लानत क्या है? लानत समझते हैं? लानत का मतलब यह है जिस पे लानत पड़ी वो हमेशा के लिए अल्लाह की रहमत से दूर हो गया। इंसान की लानत क्या है? इंसान की लानत, एक जानवर पर हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम किसी सहाबी के जानवर पर बैठे थे, वो धीरे चल रहा था, किसी ने कह दिया कि इस पे लानत तो ये धीरे चलता है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने उस जानवर के नीचे उतरकर फरमाया जिस पे लानत कर दी गई मैं उस जानवर पे सवारी नहीं कर सकता। ये एक इंसान की लानत का असर है। जिस पे मासूम फरिश्ते लानत करे उसका अंजाम क्या होगा? वो भी एक दो लानत नहीं। रमजान शरीफ को छोटा मत समझिए, एक के 70 पर आपकी नजर है, गुनाह नेकियों की कसरत पे आपकी नजर है, गुनाहों की तबाही पे आपकी नजर नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जैसे माह रमजान शरीफ में नेकियों का दर्जा बढ़ जाता है, वैसे माह रमजान शरीफ में गुनाहों का भी मामला बढ़ जाता है। यानी अगर रमजान शरीफ में तुम एक गुनाह करोगे तो और दिनों के अंदर जो गुनाह करते थे अब उस गुनाह से ज्यादा तुम्हें अजाब दिया जाएगा, क्योंकि आपने माह रमजान की हुर्मत को पामाल किया है, आपने माह रमजान शरीफ की इज्जत को पामाल किया है। तो सोचो इंसान की लानत पड़े, ये हाल है। तो जिस पे फरिश्तों की, वो भी एक दो नहीं, पूरे साल तक फरिश्ते लानत करते हैं। और अल्लाह के नबी सादिक व मस्दूक नबी ने फरमाया कि अगर वो उसी साल रमजान शरीफ आने से पहले पहले मर जाए तो उसके पास कोई नेकी नहीं होगी जो उसको जहन्नम की आग से बचा सके, और उसका ठिकाना तो जहन्नम ही होगा। खुदा के लिए अपने हाल पे रहम करो, अपने आप को जहन्नम का ईंधन मत बनाओ। हमारा जिस्म इतना ताकतवर नहीं है कि हम अपने जिस्म पर जहन्नम के अजाब को बर्दाश्त कर सके। मेरी कौम के जवानों, अपनी जवानी पे इतराने वालों, अपनी कुव्वत पे नाश करने वालों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जहन्नम की आग की एक चिंगारी अगर दुनिया के समुंदर में डाल दी जाए तो दुनिया के सारे समुंदर आग से भड़कने लगे। उस चिंगारी को, वो जहन्नम की चिंगारी को समुंदर ठंडा नहीं कर सकते, बल्कि समुंदर को वो एक चिंगारी भड़का देगी और समुंदरों के अंदर आग लग जाएगी। जो एक चिंगारी सारे समुंदर को भड़का दे, अल्लाह अकबर, उस जहन्नम के अंदर ये छोटा सा वजूद जो छोटी सी, अल्लाह अकबर, अगरबत्ती के चटके को बर्दाश्त नहीं कर सकता, जो चिराग की लौ की तेज को, जो चिराग की लौ की हरारत को बर्दाश्त नहीं कर सकता, जो सिगरेट के चटके पर बेकरार हो जाता है, ये छोटा सा वजूद जब जहन्नम के अंदर दाखिल किया जाएगा उस वक्त इस वजूद का क्या होगा? मेरे आका मुस्तफा जान रहमत फरमाते हैं कि जब पहाड़ों को जहन्नम में डाला जाएगा तो पहाड़ ऐसे पिघलने लगेंगे जैसे नमक को पानी में डालने से नमक पिघलने लगता है। मेरे भाइयों, खुदा के लिए अपने हाल पर रहम करो, अपने आप को जहन्नम का ईंधन मत बनाओ। अल्लाह अकबर, तरावी के वक्त में पैर फैलाकर मोहल्लों में बैठने वालों, रोजों के वक्त में छुप छुपा कर खाने वालों, अल्लाह की गैरत को चैलेंज मत करो। अल्लाह के हबीब ने फरमा दिया कि जो गुनाह कबीरा रमजान शरीफ में करेगा साल भर फरिश्तों की लानत होगी। आप कहते हैं मुसलमान कलमा पढ़ता है, मुसलमान नबी का गुलाम है, मुसलमान नबी पे जान कुर्बान करने के लिए तैयार है, इतनी मुसीबतों में क्यों है, इतनी तकलीफों में क्यों है, क्यों तबाह हो रहा है मुसलमान? अरे जिस पर फरिश्ते पूरी साल साल लानत करे वो कौम तबाह न होगी तो क्या होगा? उस कौम के घर न जलेंगे तो क्या होगा? उस कौम की बेटियों की आबरू न लूटेगी तो क्या होगा? वो कौम गुर्बत की चक्की में न पिसेगी तो क्या होगा? आओ सच्ची तौबा कर लो, तौबा के दरवाजे खुले हुए हैं, अपने गुनाहों का एहसास कर लो,
जाओ, नादिम होकर कुदरत की बारगाह में पलट जाओ। मेरा रब फरमाता है फफिर्रू इलल्लाह, कहां जा रहे हो? दौड़ो अल्लाह की तरफ, पलटो अल्लाह की तरफ। बड़े से बड़ा पापी अगर खुदा की तरफ एहसास गुनाह लेकर, निदामत के आंसू लेकर अल्लाह की बारगाह में पलटा है तो अल्लाह ने उसको मगफिरत का परवाना अता किया है। मेरे रब का वादा है जो मेरी बारगाह में पलटते हैं मैं उनको लौटाता नहीं हूं, मैं उनको माफ कर देता हूं। सबकत रहमती अला गदबी, मेरी रहमत मेरे गजब पे सबकत ले गई है। वो रब जो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है, उम्मत की तबाही का इतना ही ख्याल है तो हम रमजान शरीफ का एहतराम क्यों नहीं करते? हम रमजान शरीफ का एहतमाम क्यों नहीं करते? क्यों हम अल्लाह की इबादत की तरफ नहीं आते? आओ अपने गुनाहों का एहसास लेकर खुदा की बारगाह में पलटो ताकि तबाही से बच जाओ। एक हदीस पाक का मफहूम पढ़कर अपनी गुफ्तगू को इख्तिताम की तरफ लेकर चलो। ये उम्मत अगर गुनाह का एहसास कर ले, एहसास से गुनाह कर ले, हम तबाही से अभी भी बच सकते हैं। अल्लाह करीम है, बहुत मेहरबान है, गफ्फार है, उसको माफ करना पसंद है। बल्कि यहां तक फरमाया कि मेरा बंदा अगर सारी दुनिया के इंसानों के जराइम लेकर शर्मिंदा हो के मेरी बारगाह में आए तो भी मैं उसको माफ कर देता हूं। क्या एहसास था लोगों को गुनाह का, बल्कि गुनाह नहीं, ना करदा गुनाहों का भी लोगों को एहसास था। एक हदीस पाक का मफहूम पढ़ता हूं। हजरत सालेबा इब्न अब्दुल रहमान, ये एक जवान इंसान है। इब्तिदाई जवानी में इनको हुजूर का दामन नसीब हो गया और ये मुसलमान हो गए। हुजूर के हाथों पे कलमा पड़ा। क्या नसीबे थे उनके जिन्होंने कलमा देने वाले नबी के हाथों पे कलमा पड़ा था। क्या नसीबे थे उनके जिन्होंने नमाज लाने वाले नबी के पीछे नमाजें पढ़ी थी। क्या नसीबे थे उनके जिन्होंने बशक्ल मुस्तफ़ा अल्लाह के नूर को देखा था। क्या नसीबे थे उनके जिनकी आंखों को खुदा भी प्यार से देखता था। क्या नसीबे थे उनके जिनका मुट्ठी भर जौ खैरात करना लोगों के ओहद पहाड़ सोना खैरात करने से भी ज़्यादा बेहतर था। क्या नसीबे थे उनके जिनके घोड़ों की टापों से लगने वाली धूल की कसम कुरान ने याद फरमाई है। क्या नसीबे थे उनके जिस तरह जन्नत का होना यकीनी करार दिया गया है, उन सहाबा का जन्नती होना यकीनी करार दिया गया। क्या नसीबे थे उनके जिनकी इक्तिदा को निजात का जरिया करार दिया गया। क्या नसीबे थे उनके जिनको देखना जहन्नम से निजात का जरिया करार दिया गया। क्या नसीबे थे उनके जिनकी सोहबत अल्लाह अकबर रसूलुल्लाह की सोहबत की नियाबत का जरिया करार दे दिया गया। अल्लाह अल्लाह क्या नसीब वाले थे। लेकिन हुजूर की तरबियत ने उनको किस कदर अजीम मोतबर और मोहतरम बना दिया था। सालेबा इब्न अब्दुल रहमान जवानी की इब्तिदा में मुसलमान हुए। शौक ये था ज्यादातर वक्त मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौखट पे गुजारना है। करीम आका से बंदा परवर गरीब परवर आका से अस्की आका जवानी की इब्तिदा है। मैं ये चाहता हूँ कि ज्यादातर वक्त आपकी सोहबत पे गुजारूं। मेरे नबी ने किसी को ना नहीं कहा। मेरे करीम आका ने फरमाया सालेबा तुझे इजाजत है। और फिर सालेबा जब हुजूर की चौखट पे रात और दिन रहने लगे तो आका ने उनकी ड्यूटी मुकर्रर कर दी। अगर किसी को बुलाना होता सरकार उनको भेज करके बुलाते। कोई सौदा सलफ लाना होता हुजूर उनको लाने के लिए भेज देते। कोई ऐलान करना होता उनको कभी कभी मुनादी बना दिया जाता। सालेबा इब्न अब्दुल रहमान को एक मर्तबा मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी के घर पे भेजा। हदीस पाक का मफहूम है अभी इब्तिदाई दिन थे, तरबियत अभी मुकम्मल न हुई थी, तरबियत के अय्याम जारी थे, अभी तरबियत से वो गुजर रहे थे। अल्लाह अकबर, किसी के घर जाओ तो आदाब ये है कि किसी के दरवाजे पे दस्तक देकर साइड में खड़े हो जाओ ताकि अगर वो दरवाजा खोले तो उसके घर में तुम्हारी नजर नहीं पड़ना चाहिए। मेरे करीम आका फरमाते हैं अपने घरों की छत पर बिला उज़्र शरई न चढ़ा करो, इसलिए कि अगर तुम अपने घर की छत पर चढ़ोगे और किसी के घर में तुम्हारी नजर पड़ गई तो अल्लाह उस नजर के बारे में भी तुमसे सवाल करेगा। खाली घरों में नजर डालने पर भी मेरे नबी ने मना किया है। जो लोगों की आबरू पे नजर डालते उनका अंजाम क्या होगा। हालत रोजा में जो इंटरनेट पर जिना के मनाजिर देखते उनका अंजाम क्या होगा। जो रोजे की अजीम रातों के अंदर क्रिकेट मोहल्ले में खेलते हुए वक्त को जाय कर देते उनका अंजाम क्या होगा। आज के लोग कहते हैं मौलाना आखिर ये क्रिकेट से मौलवियों को क्या दुश्मनी है। बड़े बड़े दीनदार लोग क्रिकेट खेलते हैं, क्रिकेट में क्या गुनाह है। ना उसमें बदनजरी है, ना बदनिगाही है, ना ये है, ना वो है, ना वो है। याद रखना क्रिकेट में अगर कोई गुनाह ना भी हो तो जो वक्त जाय हो रहा है ना ये क्या कोई कम गुनाह है। वक्त को जाय करना खुद गुनाह है।
وقت کا ضیاع خود گناہ ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے دنیا میں ایک لمحہ ضائع کیا ہوگا وہ قیامت کے دن پچھتائے گا کہ میں نے ایک لمحہ کیوں ضائع کر دی. گھنٹوں سب کی نیند برباد کرتے ہو, خراب کرتے ہو, پوری رات جگتے ہو. اگر وہ رات مصلی پر گزرے تو پھر کیا بات ہے. آج لوگ کہتے ہیں مسلمانوں کو ترقی کیوں نہیں ملتی, کل تک مسلمان تاجدار تھا آج مسلمان بھکاری ہو گیا. ہم کہتے ہیں اس وقت تک مسلمان تاجدار تھا جب اس کی راتیں مصلی پر اپنے گناہوں کو یاد کر کے روتے ہوئے گزرتی تھی. اب تو رونا ہی نہیں آتا, کیونکہ گناہ کا احساس ختم ہو گیا. احساس ضیاء جس قوم سے ختم ہو جائے پھر اس قوم کو ختم کر دیا جاتا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تیرے گھر میں کوئی جھانکے اور اسلامی حکومت ہو اور تو اس کی آنکھ میں نیزہ مار کر اس کو اندھا کر دے تو تجھ پر کوئی مواخذہ نہیں, اس نے جھانکا کیوں تھا. اسلامی حکومت ہو تو قانون یہ ہے آپ کسی کے گھر میں جھانک نہیں سکتے. اور آج حالت یہ ہے کہ پڑوسی کی بیٹیاں ہماری نظروں سے محفوظ نہیں. قوم تمہارا اچھا مذاق اڑا رہی ہے. آصفہ کی آبرو کی حفاظت کرنے کے لیے احتجاج کرنے نکلے ہو, تم سے گلی کی بچیاں محفوظ نہیں. لوگ جو تمہاری بیٹیوں کی آبرو کا جنازہ نکال رہے ہیں بہت سوچ سمجھ کے, انہیں پتا ہے کہ تمہارے کھوکھلے نعرے کسی آصفہ کی آبرو نہیں بچا سکتے. تم ہزاروں آصفہ کو, اپنے محلے کی آصفہ کو تم جب پاپ کی نظر سے دیکھ رہے ہو اس کا احتجاج کون کرے گا. بیٹیوں کی آبرو کا تحفظ پاپی نگاہوں نے کبھی نہیں کیا. یہ سیاسی ہتھ کنڈے اور اخبارات میں تصویر چھپانے کا شوق تمہیں نعرہ لگانے پہ مجبور کرتا ہے, مگر دنیا اچھی طرح جانتی ہے کہ تمہاری آنکھوں میں وہ تقدس نہ رہا جو محمد بن قاسم کی آنکھوں میں تھا. اگر وہ تقدس تم پیدا کر لیتے تو احتجاج کی ضرورت نہیں پڑتی, تمہاری بیٹیوں کو کوئی آنکھ اٹھا کے دیکھ نہیں سکتا تھا. ہم ہندوستان میں جو پہلی مرتبہ آئے تھے قرآن پڑھنے نہیں آئے تھے, قرآن پڑھانے نہیں آئے تھے, اذان دینے نہیں آئے تھے, نماز پڑھانے نہیں آئے تھے. اگر تاریخ اسلامی کا جائزہ لو تو پتا چلتا ہے ہم پہلی مرتبہ جو ہندوستان آئے تھے صرف ایک بیٹی کی عزت کی حفاظت کے لیے آئے تھے. اسلامی مملکت کے بادشاہ کو پتا چلا کہ ہندوستان کا ایک بادشاہ جس نے اپنی سگی بہن کے ساتھ نکاح کر رکھا ہے تو اس نے کہا تھا بیٹی صرف بیٹی ہوتی ہے چاہے وہ کسی کی بھی بیٹی ہو, ہم 7 سمندر پار جا کر اس بیٹی کی عزت کی حفاظت کریں گے. یہ اور بات ہے تم بیٹی کی عزت بچانے آئے تھے, لوگ تمہارے کردار کو دیکھ کر کے اسلام قبول کر لیا کرتے تھے, یہ اور بات ہے. لیکن ہم پہلی مرتبہ نہ قرآن پڑھنے آئے تھے نہ پڑھانے, ہمارا مقصد تھا بیٹی بچانا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تم مجھ سے محبت کرو تو اللہ کے لیے مجھ سے محبت کرو اور میرے لیے میرے صحابہ سے محبت کرو. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے میرے باپ میرے صحابہ کو لان تان کیا, جس نے میرے باپ میرے صحابہ کی برائی بیان کی, اس پر تمام فرشتوں کی اور اللہ کی لعنت نازل ہوگی. اللہ نہ اس کا فرض قبول فرمائے گا نہ اس کا نفل قبول فرمائے گا. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ اکبر میرے تمام صحابہ سچے ہیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ اکبر, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے صحابہ پر جہنم کی آگ حرام ہے اور جنہوں نے صحابہ کا دیدار کیا ان پر بھی جہنم کی آگ حرام ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دوسرے لوگ احد پہاڑ کے برابر سونا خیرات کرے اور میرا صحابی مٹھی بھر جو خیرات کرے تو دوسروں کا احد پہاڑ کے برابر سونا خیرات کرنا صحابہ کے مٹھی بھر جو خیرات کرنے کے برابر نہیں. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, یہ عام صحابہ کی شان ہے, ہر صحابی کی شان یوں ہے, لیکن اللہ اکبر قرآن مقدس کے اندر صحابہ سے کئی حسنہ کا وعدہ کیا گیا, کہیں پر ان کو رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کے لقب سے نوازا گیا, کہیں پر ان کو یا ایھا الذین آمنوا کے خطاب خاص سے نوازا گیا, کہیں پر ان کو متقی کہا گیا, کہیں پر ان کو اہل جنت کہا گیا, کہیں پر ان کو اہل رضوان کہا گیا, کہیں پر ان کو اہل بیعت کہا گیا. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, ان کی عظمتیں بیان کی گئی, لیکن ان سارے صحابہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس
جس کو امامت کا مرتبہ عطا فرمایا، جو صرف صحابی ہی نہیں تھا بلکہ صحابہ کا امام تھا، جو صرف صحابی ہی نہیں تھا بلکہ صحابہ کا مقتدی تھا، جو صرف صحابی ہی نہیں تھا صحابہ کا پیشوا تھا، جس کی صحابیت کا اعلان اللہ کے قرآن نے کیا ہے، وہ ذات سیدنا ابو بکر صدیق کی ہے۔ سارے صحابہ متقی ہے، لیکن اللہ نے صدیق اکبر کو اتقا کا لقب عطا فرمایا ہے۔ میرا کریم فرماتا ہے انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک اتقا وہ، اللہ کے نزدیک عزت والا وہ ہے، اللہ کے نزدیک مکرم وہ ہے جو اتقا ہے۔ علامہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں اتقا سب سے زیادہ عزت والا ہے، اتقا سب سے زیادہ معزز ہے، اتقا اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ شان والا ہے۔ تو اتقا کون ہے؟ امام سیوطی فرماتے ہیں یہاں اتقا سے مراد سیدنا ابو بکر صدیق کی ذات ہے، سب متقی ہے، وہ اتقا ہے، اسی لیے اللہ کی بارگاہ میں ان کی شان اتنی بلند ہے کہ عرش سے ان کی بارگاہ میں سلام آیا کرتا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، سیدنا ابو بکر صدیق کی قربانیوں کو فراموش نہیں کیا جا سکتا، ان کی قربانیوں کو بھلایا نہیں جا سکتا۔ کیا نہیں جانتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھ پر جس جس نے احسان کیا میں نے سب کے احسان کا بدلہ دنیا میں چکا دیا۔ میرے رسول نے کسی کے احسان کا بدلہ نہ رکھا، جس نے احسان کیا بڑھ کر میرے رسول نے عطا کر دیا، بڑھ کر میرے آقا نے نواز دیا، سرکار نے نوازشات کی بارش فرما دی۔ آقا فرماتے ہیں سب کے احسان کا بدلہ ادا کر چکا ہوں، مگر ایک جس کا نام ابو بکر ہے اس کے احسان کا بدلہ نہیں دیا گیا، کل قیامت کے دن اللہ ابو بکر کو میری طرف سے بدلہ عطا فرمائے گا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، صدیق اکبر کی وہ ذات ہے کہ آقا کریم ان کی عظمت کو خود بیان فرماتے ہیں۔ ایک مرتبہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما تھے، سیدنا فاروق اعظم بھی موجود تھے۔ سیدنا فاروق اعظم صدیق اکبر کو کچھ کہہ رہے تھے، صدیق اکبر کی شکایت بھی آقا سے کر رہے تھے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب صدیق اکبر کے حوالے سے بار بار سیدنا فاروق اعظم نے شکایت کی تو آقا کریم نے فرمایا میری خاطر میرے ابو بکر کو چھوڑ دیا کرو، اگر مجھ سے محبت ہے تو میرے ابو بکر سے محبت کرو۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، صدیق اکبر کی ذات وہ ذات ہے کہ اللہ اکبر آج عظمت رسالت کے ڈنکے ہم بجاتے ہیں، آقا کریم کی تعریف کرتے ہیں، آقا کی شان بیان کرتے ہیں، لیکن آج شان بیان کی جاتی ہے تو لوگ نعرہ تکبیر بلند کرتے ہیں، لوگ سبحان اللہ کی داد و تحسین سے نوازتے ہیں، کہیں پر عزت دی جاتی ہے، کہیں پر گلوں سے استقبال کیا جاتا ہے۔ یہ سب حضور علیہ السلام کی مدحت کی بنیاد پر ہے، آقا کی تعریف و توصیف کی بنیاد پر ہے۔ ایسے وقت میں جب کسی کی تعریف کرنے پر انعامات مل رہے ہوں تو پھر دشمن بھی تعریف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن اللہ اکبر صدیق اکبر نے اس دن میرے نبی کی تعریف کی ہے جب لوگوں نے داد نہیں دی بلکہ صدیق اکبر کو پتھروں کی برسات سے نوازا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی بنیاد پر صدیق کو پتھر مارے گئے، صدیق کو جوتے مارے گئے، صدیق پر لاٹیاں برسائی گئی۔ کیا نہیں جانتے امت کا سب سے پہلا وہ خطیب جس نے عظمت رسالت پر خطاب کیا ہے وہ صدیق اکبر کی ذات ہے، اور وہ بھی کہاں کیا ہے؟ دشمنوں کے سامنے کیا ہے، کعبۃ اللہ کے سامنے کیا ہے۔ ایک مرتبہ صدیق کہتے ہیں یا رسول اللہ مکے والے آپ کو نہیں جانتے، چلے میں بتاتا ہوں کہ آپ کون ہیں۔ میرے سرکار کو صدیق لے کر کے آئے اور آقا کا رخ بددعا دیکھتے ہوئے سرکار کی عظمت کو بیان کیا۔ اے مکہ والے، اللہ کے رسول تمہیں جنت کی طرف بلاتے ہیں، خدا وحدہ لا شریک کی طرف بلاتے ہیں۔ صدیق میرے نبی کی شان بیان کر رہے ہیں۔ اے صدیق تم پر میرے ماں باپ قربان، وہ سما کیسا ہوگا جب محبوب خدا تشریف فرما ہوگا اور صدیق نعت مصطفیٰ بیان کر رہا ہوگا، صدیق عظمت مصطفیٰ بلند کر رہا ہوگا۔ نعرہ رسالت، اولاد غوث اعظم دارالعلوم برکات خواجہ صدیق عظمت رسول بیان کرتے ہیں۔ کفار مکہ کی طرف سے حملہ ہوتا ہے، صحابہ نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھیرے میں لے کر کے نکال لیا۔ دبلا پتلا وجود ہے صدیق کا، وجود کے اعتبار سے دبلا پتلا وجود، لیکن عشق رسول کے اعتبار سے اتنے مضبوط ہے
کہ मौलाए कायनात से किसी ने पूछा, अली सहाबा में सबसे ज्यादा शुजा बहादुर कौन था? ये बेचारे शिये क्या जाने मकाम सिद्दीक को। अरे अली से पूछो मकाम सिद्दीक क्या है, सिद्दीक का मर्तबा क्या है। अली के मुर्तजा से पूछने वाले पर मैं कुर्बान कि उसने पूछा भी तो बाबे मदीनतुल इल्म से पूछा, उसने पूछा भी तो अली के मुर्तजा से पूछा, इसलिए कि मेरे रसूल ने कहा अली हक के साथ है, हक अली के साथ है। अब अली जिसके लिए जो कर दे वो सनद का दर्ज करता है। सिद्दीक के मकाम के लिए हम कहीं और नहीं जाते, हम अली से सुनते हैं, सिद्दीक को मानते चले जाते हैं। इसीलिए तो कहते हैं अपने सुन्नत करते पार असाब हुजूर नज्म है और नाम है इतरत रसूलुल्लाह की। अली के नाम पे खाने वालों तुम क्या जानो मकामे सिद्दीक क्या है। अली का नाम लेकर अली की नहीं मानते, अली का नाम लेकर अली की बातों का कोई वजन नहीं है तुम्हारे दरमियान। सुनो, फातेह खैबर से किसी ने पूछा, फातेह खैबर किसी मामूली हस्ती का नाम नहीं जिसने उल्टे हाथ से 150 मन का दरवाजा उखाड़ करके ढाल बनाकर फेंक दिया, फिर 70 खसका न सके। उस अजीमुल मर्तबा शुजा और बहादुर से पूछा गया, अली ये बताएं सबसे ज्यादा सहाबा में बहादुर कौन था। मौला ने भी बड़ा अजीब जवाब दिया, फरमाते हैं सबसे ज्यादा बहादुर अबू बकर थे, सबसे ज्यादा बहादुर अबू बकर थे। अबू बकर कहां, उनकी बहादुरी उस दिन देखने में आई जब बद्र का मैदान सज रहा था और मैदाने बद्र में सहाबा की मीटिंग हुई तो ये पूछा गया, बताओ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब कौन रुकेगा, हुजूर की हिफाजत बज़ाहिर कौन करेगा, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहरा कौन देगा। इसलिए कि मुमकिन है कि दुश्मन आ जाए और जाने कायनात पर हमला कर दे, मुस्तफा करीम पर हमला कर दे। एक छत बनाया गया था जिसको अरीश कहा जाता है, आज भी वहां पर मस्जिद अरीश मौजूद है। आकाए करीम को वहां रोकना था, सरकार को वहां बिठाना था। अब आप अंदाजा फरमाए, बड़े बड़े सुरमाओं को कहा गया, बड़े बड़े बहादुरों को कहा गया तुम रुको, फला तुम रुको, फला तुम रुको, लेकिन किसी ने रुकने की हामी नहीं भरी। अपने चचा से लड़ने की हिम्मत की, मामू से लड़ने की हिम्मत की, बेटे पे तलवार चलाने की जुरात की, लेकिन हुजूर अलैहि सलाम पे पहरा देने की हिम्मत न हुई। इसलिए कि माज़अल्लाह और सहाबा आशिक़ रसूल नहीं थे, वल्लाह क़तअन ऐसा नहीं। वो ये सोचते थे कि इतनी बड़ी जिम्मेदारी हम निभा नहीं सकेंगे, अगर मेरे पहरा देने की वजह से अगर दुश्मन आ गया और मैं मुकाबला न कर सका तो बताओ कि फिर सारी जिंदगी जो है ये दाग दिल पर रहेगा कि मैं पहरा न दे सका था और आकाए करीम को जख्मी कर दिया गया, आका अलैहिस्सलाम को तकलीफ पहुंचा दी गई, हुजूर को मुश्किल में डाल दिया गया, आका को मुशक्कत में डाल दिया गया, कोई रुकने के लिए तैयार न हुआ। उस वक्त हम एक दूसरे का चेहरा तकते थे कि कौन रुकेगा। उसमें सिद्दीक अकबर ने कहा मैं रुकूंगा और मैं पहरा दूंगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सिद्दीक की शुजाअत का ये आलम है। तो बहरहाल अर्ज ये कर रहा था कि सिद्दीक अकबर ने जो है आकाए करीम की शान बयान की, आकाए करीम की अजमत बयान की, हुजूर के मरातिब बयान किए, और उसके बाद जब पत्थर बरसने लगे और लाठियां बरसने लगी तो सहाबा हुजूर को संभाल कर निकाल लिए। अबू बकर को बहुत मारा गया। इससे पता चला सिद्दीक खतीबों को ज़ौक़ दे रहे हैं, सिद्दीक खतीबों को दर्स दे रहे हैं। ओ मुख्तलिफ उन्वान की उछड़पट लगाने वालों, सबसे अजीम उन्वान वो है जो सारे अनावीन की जान है, उसको शान मुस्तफा कहते हैं। हर उन्वान की अजमत अपनी जगह है, लेकिन अजमत रसूल का उन्वान छोड़कर जो उन्वान भी बोलोगे नाकिस रहेगा। यही एक उन्वान वो है जो इंसान के ईमान को मुकम्मल कर देता
ہے، انسان کے ایمان کی تکمیل کر دیتا ہے۔ آج نماز کے عنوان پہ گفتگو تو ہوتی ہے، لیکن عظمت رسالت کو چھوڑ دیا جاتا ہے، روزے کے ذوق دلائے جاتے ہیں، لیکن عظمت رسول بتائی نہیں جاتی۔ نتیجہ یہ ہے کہ نمازیں اور روزے تو رہ گئے، لیکن دل میں عظمت مصطفیٰ نہ ہونے کی وجہ سے اب وہ نمازیں اٹھک بیٹھک کے سوا کچھ نہیں رہ گئی۔ اور جہاں عظمت رسول کے نام پہ جلسے بھی ہوتے ہیں، سیرت النبی کے نام پہ جلسے بھی ہوتے ہیں، وہاں پر بس یہی باتیں بتائی جاتی ہے۔ آقا نے بڑھیا کا بوجھ اٹھایا، سرکار نے اپنے گھر میں جھاڑو دی، آقا کریم نے نالین درست کر لی۔ نادان یہ ساری چیزیں تو میرے رسول نے کی، ذرا یہ بھی تو بتا دے کہ انہوں نے اشارہ کیا تو چاند ٹکڑے ہو گئے، ذرا یہ بھی تو بتا دے انہوں نے اشارہ کیا تو سورج پلٹ کر کے آ گیا، ان کی انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری ہو گئے، انہوں نے آواز لگائی تو جابر کے مردہ بچے دوڑتے ہوئے آ گئے، ذرا یہ بھی تو کہہ دے انہوں نے اشارہ کیا تو اللہ اکبر کنکریوں نے کلمہ پڑھ لیا، قربان جائے۔ اللہ امام یوسف نبہانی فرماتے ہیں آقا کریم نے ایک لقمہ اٹھایا، لقمہ حضور علیہ السلام کے ہاتھوں میں تسبیح کرنے لگا، کبھی محسوس بھی کیا آخر لقمے نے حضور کے ہاتھوں میں تسبیح کیوں کیا؟ اس لیے کہ جب انسان کسی اونچے مقام پر پہنچتا ہے تو وہ اللہ کی تسبیح کرتا ہے اور یہ شکر کرتا ہے کہ میں کتنی بلندی پر آ گیا۔ خدا کی قسم لقمہ میرے نبی کے ہاتھوں میں آ کر خدا کی تسبیح کر رہا ہے کہ مولا تو نے مجھے کتنا اچھا ہاتھ عطا کر دیا اور مجھے کس کے لیے تو نے منتخب فرما دیا۔ تو یہ ساری چیزیں آقا کریم کی عظمت ہے، عظمت مصطفیٰ کے بغیر ایمان کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، صدیق اکبر خطبہ کو مزاج دے رہے ہیں، اگر بولنا ہے تو آقا کی عظمت پر بولو، حضور کی شان پر بولو، حضور کے مراتب پر بولو۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، لیجئے قائد محترم حضور امیر سنی دعوت اسلامی تشریف لا رہے، حضرت کا استقبال کر لیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، داعیے کبیر عطائے مفتی اعظم ہند، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، قائد اہل سنت، داعیے کبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ درود شریف پڑھنے اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ہمارے امیر محترم قائد محترم تشریف لا چکے ہیں اور میں بہت زیادہ دیر حضرت کے سامنے گفتگو نہیں کروں گا، میں اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں ایک مرتبہ۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ الکرام اجمعین، صلاۃ و سلام علیک یا جد الحسن والحسین۔ عرض یہ کر رہا تھا جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت مارا گیا اور وہ مردہ سمجھ کر صدیق اکبر کو چھوڑ کر چلے گئے تو صدیق اکبر کے قبیلے والے صدیق اکبر کی محبت میں نہیں بلکہ قبیلے کی غیرت کی بنیاد پر ابو بکر صدیق کے پاس آئے اور ان کو اٹھا کر لے گئے، گھر میں رکھا، اور گھر میں رکھنے کے بعد آپس میں گفتگو کرنے لگے یا تو ابو بکر کا انتقال ہو جائے تاکہ ہم تلواریں نکال کر پھر ان سب سے مقابلہ کریں، یا تو پھر یہ ہوش میں آ جائے تاکہ پھر ہم اپنے اپنے گھروں کو لوٹ جائیں، قربان جائیں۔ قبیلے کے لوگ ارد گرد کھڑے ہیں۔ بہت دیر کے بعد جب صدیق اکبر کو ہوش آتا ہے تو لوگ صدیق اکبر کی خیریت پوچھتے ہو، ابو بکر کیسے ہو؟ صدیق اکبر کوئی جواب دینے کی بجائے کہتے ہیں پہلے یہ بتاؤ میرے آقا کیسے ہیں، میرے سرکار کیسے ہیں؟ قبیلے والوں کو غصہ آیا، ہم تو اس کے لیے اتنی دیر سے یہاں کھڑے ہیں اور یہ تو کسی اور کی محبت میں گرفتار ہے، غصے سے چلے گئے۔ اور اس کے بعد جب سب چلے گئے، ماں آخر ماں ہوتی ہے، ماں کی ممتا بڑی عظیم ہوا کرتی ہے، ماں نے کہا بیٹے
दूध पी ले। सिद्दीक अकबर ने कहा, माँ जब तक कि अपने आका का चेहरा नहीं देखूंगा उस वक्त तक न मैं कुछ खाऊंगा न कुछ पीऊंगा। मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ, ये इश्क रसूल कैसा अजीम इश्क रसूल है, ये मोहब्बत रसूल कैसी अजीम मोहब्बत है कि बेहोशी के बाद होश आता है तो लोग पानी मांगते हैं, लोग खाना मांगते हैं। सिद्दीक मेरे रसूल का चेहरा देखना चाहते हैं, आका का दीदार करना चाहते हैं। क्यों न हो, क्योंकि सिद्दीक अकबर की तमन्ना ये है। एक दिन अर्ज किया था, या रसूल अल्लाह मुझे 3 चीजें बहुत पसंद है, जिसमें से पहली चीज ये है कि निगाहें मेरी और चेहरा आपका हो, मैं दीदार करता रहूं, मैं आपके रुखे बद्दुआ को तकता रहूं। सिद्दीक अकबर ने मां से कहा, मां मैं अपनी आका को जब तक देख नहीं लेता उस वक्त तक कि मैं कुछ खाऊंगा पीऊंगा नहीं। मां ने कहा, ठीक है, लेकिन कैसे पता चले कि तेरे महबूब का हाल क्या है? आपने फरमाया, उमर की बहन उम्मे जमील बिनते खत्ताब को बुलाओ। उनको बुला करके लाया गया। हजरत सिद्दीक ने उनसे पूछा, आका कैसे हैं? तो उन्होंने आंखों का इशारा करके वालिदा की तरफ कहा। तो कहा, कोई फिक्र की बात नहीं, यहां से बात बाहर नहीं जाएगी। फिर उन्होंने बताया कि हुजूर दार अरकम में खैरियत से हैं। सिद्दीक ने फरमाया, मुझे लेकर के चलो। माँ के सहारे और उम्मे जमील के सहारे सरकार सिद्दीक अकबर आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़े। अल्लाह अकबर। जैसे सिद्दीक अकबर दारे अरकम की तरफ बढ़ रहे थे, आकाए करीम उठ करके खड़े हो गए और सरकार ने फरमाया, यार की खुशबू आ रही है। और आकाए करीम दारे अरकम के दरवाजे तक के आए तो देखा कि सिद्दीक अकबर माँ के और उम्मे जमील के सहारे से तशरीफ ला रहे थे। मेरे सरकार ने आगोश फैलाकर अबू बकर को अपने गले लगाकर फरमाया, अबू बकर कैसे हो? तो सिद्दीक का जवाब ये था, या रसूल अल्लाह आप सलामत है, मेरा सब कुछ सलामत है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ये सिद्दीक अकबर की जात है, वो अबू बकर सिद्दीक। आज लोग इश्क के दावेदार हैं, इश्क रसूल पर तकरीर करते हुए रोते भी हैं, आंखों से आंसू भी जारी होते हैं, लेकिन जब उनका किरदार देखो, वो एक तरफ नातों पर झूम भी रहे हैं, इश्क रसूल के हवाले से रो भी रहे हैं, लेकिन जहां गुस्ताखे रसूल की बात आई वहां दिल नर्म से नर्म तर है, बल्कि इत्तेहाद की बात की जाती है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, सिद्दीक का मसलक ये है कि जिसने रसूल की शान में अदना सी तौहीन कर दी, अगर बाप भी है तो उसकी भी रियायत न की जाए। तबरानी की रिवायत है, वो दुबला पुतला वजूद रखने वाले अबू बकर एक मर्तबा आस्तीन चढ़ाकर हालत गुस्से में थर थर कांपते हुए आकाए करीम की बारगाह में पहुंचे। इस हिकायत को रवाफिज ने भी अपनी किताबों में लिखा तबरानी के हवाले से। आस्तीन चढ़ी हुई अंदाज तो देखें, आस्तीन चढ़ी है, वजूद गुस्से से थर थर कांप रहा है, आकाए करीम की बारगाह में हाजिर है। मेरे सरकार ने पूछा, अबू बकर ये होलिया बनाकर यहां क्यों आए हो और गुस्से से थर थर कांप रहे हो, वजह क्या है? सिद्दीक कहते हैं बड़े अदब के साथ, या रसूल अल्लाह वो मेरा बाप है ना उस्मान अबू कहाफा, आका मैंने उसको जो है वो घूसा मारा और वो बेहोश होकर जमीन पे गिर पड़ा। आका ने फरमाया, बाप को क्यों मार के आए हो? सिद्दीक कहते हैं, या रसूल अल्लाह आज उसने आपकी शान में नाजेबा कलमात कह दिए, मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ, मैंने उसके मुंह पे मुक्का मारा। आका या तो दो में से कोई एक काम कर दे, उसके लिए हिदायत की दुआ कर दे, या फिर मुझे इजाजत दे कि मैं उसको कत्ल कर दूं, क्योंकि मुझे बाप नहीं चाहिए, मुझे अल्लाह का हबीब चाहिए। आप गौर तो फरमाए, अबू कहाफा ने क्या कहा था? बस एक जुमला, क्या सब कुछ छोड़कर मोहम्मद के पीछे घूमता रहता है? बस इस एक जुमले को नाजेबा समझकर सिद्दीक अकबर ने बाप के मुंह पे घूंसा मार दिया। ये सिद्दीक अकबर का इश्क रसूल है और बता दिया कि इश्क मुस्तफा तवल्ला बेतबर्रा नेस्त मुमकिन। मुजद्दिद अल-फसानी ने अपने मकतूबात में फरमाया कि मोहब्बत नफरत के बगैर मुकम्मल हो ही नहीं सकती। इश्क मुस्तफा की तकमील उस वक्त तक नहीं होगी जब तक कि दुश्मनान रसूल से दूर न रहा जाए। इसीलिए इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं, दुश्मने अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों की क्या मुरव्वत कीजिए, गैज में जल जाए बेदीनों के दिल, या रसूल अल्लाह की कसरत कीजिए। शिरक ठहरे जिसमें ताज़ीम हबीब, उस बुरे
میرے مذہب پہ لعنت کیجئے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، وہ باپ کے منہ پر مکہ مارنے والا یہ کہہ کر کہ اللہ اکبر مجھے باپ نہیں رسول پاک چاہیے، آپ اندازہ تو فرمائیں اس کا عشق رسول کتنا عظیم ہوگا، لیکن وقت کی ستم ظریفی دیکھیے، حالات کا بدلاؤ دیکھیے، مشق شدہ تاریخ دیکھیے۔ آج اسی ابو بکر پر تانا لگایا جاتا ہے، اسی صدیق کو گالیاں دی جاتی ہے کہ اس نے اہل بیت کا حق مارا، اس نے فدق لے کر کے ظلم کیا، اور پھر یہ داستانیں بک بک کر کے عوام کو گمراہ کیا جاتا ہے، اہل بیت کے ماننے والوں کو بدگمان کیا جاتا ہے۔ سنو، صدیق اہل بیت کا حق مارنے والا نہیں، بلکہ احتجاج تبرسی میرے پاس موجود ہے۔ علامہ تبرسی کہلانے والا شخص احتجاج تبرسی میں خود لکھتا ہے کہ اللہ اکبر، ایک مرتبہ کوئی آیا اور آنے کے بعد کہنے لگا، اے ابو بکر، تم نے فاطمہ کو وہ حدیث فدق کے حوالے سے جو سنائی، وہ سن کر فاطمہ تم سے ناراض ہو گئی، اور اب وہ تم سے ناراض رہتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ ہر انسان کے ارد گرد کچھ لوگ بڑوں کے ارد گرد حالہ بنانے والے ہوتے ہیں اور غلط باتیں پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن صدیق وہ تھے کہ کسی کا حالہ ان کو غلط فہمی میں مبتلا نہیں کر سکتا تھا۔ جیسے ہی صدیق اکبر کو کہا گیا کہ فاطمہ تم سے ناراض ہو گئی، اور وہ فاطمہ کون فاطمہ جس کے بارے میں میرے رسول نے فرمایا، بخاری شریف کی حدیث ہے، الفاطمہ تو بدغت منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ ایک مقام پر فرمایا، فاطمہ جس سے راضی ہو گئی اس سے خدا بھی راضی ہو گیا، فاطمہ جس سے ناراض ہو گئی اس سے خدا بھی ناراض ہو گیا۔ اللہ اکبر! صدیق اکبر نے سنا کہ کہنے والا کہہ رہا ہے کہ سیدہ کائنات ناراض ہو گئی، شہزادی کونین ناراض ہو گئی۔ تبرسی لکھتے ہیں کہ صدیق اکبر کی چادر زمین پہ رکھی ہوئی تھی، صدیق اکبر نے چادر اٹھائی اور چادر اٹھا کر کے گلے میں ڈالا، اور گلے میں ڈال کر کے یوں کیا، اپنے شانے پر ڈالا۔ یہ انداز اس زمانے میں بڑی عاجزی کا تھا، بلکہ اس طور پر چادر اس زمانے میں بہت عاجزی کے طور پہ ڈالی جاتی تھی۔ صدیق نے یوں ڈالا، اسی لیے صوفیاء کرام نے بھی اس طرح چادر ڈالنے کو جو ہے وہ عاجزی کی علامت قرار دیا ہے اور انکساری کی علامت قرار دیا ہے۔ بلکہ صوفیاء یہاں تک فرماتے ہیں یوں چادر ڈالو تو لا کی شکل بن جاتی ہے، اور لا سے مراد یہ ہے کہ ہم تم سب سے نا امید ہو گئے، اب تم سے کوئی امید نہیں، اب امید ہے تو اللہ رب العزت سے امید ہے، مخلوق سے کوئی امید نہیں، ساری امیدیں خالق سے ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، یوں چادر ڈال کے فرمایا چل تو، اللہ اکبر۔ اس کے بعد سیدہ کے گھر تک گئے، دروازے پہ دستک دی، مولا کائنات کی آواز سنی، کون؟ ارشاد فرمایا میں ابو بکر ہوں۔ دروازہ کھلا تو مولا کائنات چونکہ ادب کرتے تھے، احترام کرتے تھے، جن کے اقتداء میں نمازیں پڑھتے تھے، جن کے ہاتھ پر بیعت کی تھی، صدیق کو اپنے دروازے پر پا کر کہتے بھائی ابو بکر کیا بات ہے، اس وقت کیوں آئے ہو؟ صدیق نے فرمایا مجھے سیدہ سے گفتگو کرنی ہے، اگر آپ اجازت دے تو۔ سیدہ پردے میں ہوئی، صدیق اکبر نے کہا شہزادی کونین میں نے سنا ہے کہ میں نے آپ کے بابا جان کی حدیث آپ کو سنائی تو آپ مجھ سے ناراض ہو گئی۔ سیدہ نے کہا نہیں تو میں آپ سے ناراض نہیں ہوئی۔ پھر صدیق اکبر کے جملے سنو اور اہل بیت کی محبت ان کے دل میں دیکھو۔ صدیق اکبر کے جملے یہ ہیں، ارشاد فرماتے سیدہ جیسے میں تمہارے باپ کا غلام تھا آج ویسے ہی میں تمہارا غلام ہوں، میں تمہارا بردہ ہوں بردہ، میں تمہارا غلام ہوں غلام۔ اگر سیدہ کو پیسوں کی ضرورت ہے تو میری اور میری اولاد کی جان آپ کے لیے حلال ہے، مجھے بازار میں لے کر کے چلو اور غلام کی حیثیت سے بیچ دو، جتنے پیسے آپ پر آپ کی اولاد پر یہ پیسے حلال ہے کیونکہ میں آپ کا اور آپ کے بابا کا غلام ہوں۔ یہ اعلان کرنے کے بعد بھی اگر کوئی کہے کہ صدیق اکبر نے اہل بیت پہ ظلم کیا اور پھر معاذ اللہ کوئی یوں کہے کہ ہم تو صدیق اکبر کو اس لیے رضی اللہ عنہ نہیں کہتے کہ ہم علی کی اولاد ہیں، اور علی کی اولاد ہونے کی وجہ سے ہم صدیق کو رضی اللہ عنہ اس لیے نہیں کہتے کہ معاذ اللہ انہوں نے سیدہ کا حق غصب کیا تھا۔ میں پوچھتا ہوں شرم کرو، جس علی نے جس صدیق کے پیچھے نمازیں پڑھ کے جنہیں اپنا امام مانا ہو، کیا علی سے زیادہ لوگوں کو آج سوچ آ گئی؟ وہ اہل بیت کا ایسا محب تھا جسے صدیق اکبر کہتے ہیں۔ ایک مرتبہ عصر کی نماز پڑھ کے مولا علی کے باہر نکلے، مولا علی کے ساتھ جب باہر نکلے مسجد کے تو امام حسن کھیل رہے تھے۔ امام حسن کو دیکھا تو کہنے لگے حسن تو علی کے جیسا نہیں بلکہ تو میرے محبوب مصطفیٰ کے جیسا ہے۔
اور یہ کہہ کر اپنے کاندھے پر اٹھا لیا اور مدینے منورہ کی گلیوں میں لے کر ٹہلنے لگے. کسی نے کہا ابو بکر کیا کر رہے ہو؟ فرماتے تعجب کیوں کرتا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں؟ جو میں نے اپنے محبوب مصطفیٰ کریم کو کرتے دیکھا ہے وہی میں بھی کر رہا ہوں. یہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزاج ہے. تو میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، کہیں اہل بیت کی گستاخی، کہیں صحابہ کی گستاخی میں معاذ اللہ عوام کو جھونکا جا رہا ہے. یاد رکھیں ہمیں تو اہل بیت اور صحابہ دونوں کی محبت پلائی گئی ہے. اسی لیے تو ہمارے امام کہتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور. کہیں صحابہ کے نام کا دعویٰ ہے اہل بیت سے دشمنی، اور کہیں اہل بیت کا نعرہ ہے اور صحابہ سے دشمنی. ہم سنیوں کا مقدر کتنا اوج پر ہے کہ ہمارے ہاتھ میں صحابہ کا بھی دامن ہے اور اہل بیت کا بھی دامن ہے. اور ہمارا امام یوں کہتا ہے اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ. مختصر اب میں فتح مکہ کو عرض کر دوں اور گفتگو ختم کر لوں کہ آج کی شب 20ویں رمضان شریف ہے اور فتح مکہ کی آج شب ہے. یہ اسلام کا بڑا عظیم روشن اور تاریخی باب ہے فتح مکہ. جب بھی فتح مکہ کا ذکر ہوگا تو مسلمانوں کے سینے خوشیوں سے مسرور ہو جائیں گے، آنکھیں ٹھنڈی ہو جائے گی. اس لیے کہ مکہ مکرمہ سن 8 ہجری میں فتح ہوا، یعنی ٹھیک 8 سال پہلے دنیا نے اللہ کے محبوب پیغمبر کو اس طرح بھی دیکھا کہ حضور علیہ السلام بظاہر بے سر و سامانی میں مکہ چھوڑ دیتے ہیں اور مکہ چھوڑ کر صرف ایک آدمی کو ساتھ لے کر میرے رسول مدینہ منورہ ہجرت کرتے ہیں. صرف 8 سال پہلے کی بات. 8 سال پہلے ایک اپنے ساتھی کو ساتھ لے کر میرے رسول مکے سے نکلتے ہیں. لیکن یہ اللہ کے نبی کا عزم تھا، غیب دانی تھی کہ جب میرے رسول نے کعبہ شریف کا آخری طواف کیا تو فرمایا اے کعبہ تو مجھے بہت محبوب ہے، اگر میری قوم مجھے نہ نکالتی تو میں کبھی بھی تجھے چھوڑ کر نہ جاتا. اے کعبہ میں جا رہا ہوں لیکن انشاءاللہ بہت جلدی لوٹ کر آؤں گا. میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے سے یہ گفتگو کی، کلام کیا اور نکلے صدیق اکبر کے گھر آئے. آقائے کریم نے اپنے ایک ساتھی کے ساتھ ہجرت کی، غار ثور میں 3 دن تک قیام کیا. یہ داستان آپ جانتے ہیں. جب آقا مدینہ منورہ پہنچے اسلام کو بڑی فروغ نصیب ہوئی، ترقی نصیب ہوئی، بڑا فروغ نصیب ہوا، ترقی ملی. لیکن پھر بھی مکے والوں نے چین سے بیٹھنے نہیں دیا، جنگ پر جنگ مسلط کی. پہلی جنگ جنگ بدر، جنگ احد، جنگ خندق، بڑی بڑی جنگیں حضور پر مسلط کی. لیکن جنگ خندق کفار مکہ کی آخری کوشش تھی. پورے عرب سے سارے قبیلوں کو بہکا کر کے انہوں نے لائے تھے اور ہزاروں کی تعداد ان کی تھی. لیکن اللہ نے ایک آندھی چلائی اور وہ آندھی کی وجہ سے وہ سب بھاگ گئے. آقا نے فرمایا اب کبھی یہ نہیں آئیں گے، انشاءاللہ ہم جائیں گے. اب اللہ کے رسول نے فرمایا تھا. پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کی نیت سے مکے سے نکلے اور مدینے سے نکلے، مدینہ شریف سے اور مکے کی طرف. حدیبیہ کے میدان میں آپ کو روک دیا گیا کہ ہم آپ کو عمرہ نہیں کرنے دیں گے. مشرک عمرہ کریں، بت پرست عمرہ کریں، جاہل عمرہ کریں، لیکن محبوب خدا کو عمرہ کی اجازت نہیں. ظلم کی حد، ظلم کی انتہا. لیکن جب حدیبیہ کے میدان میں میرے رسول احرام کی حالت میں رک گئے تو پھر المختصر یہ، کیونکہ صلح حدیبیہ بھی بتانا میرا مقصد نہیں ہے، فتح مکہ کا ذکر ہے، لیکن تھوڑا سا اس سے آپ کو میں ٹچ کر دوں کہ عنوان کنیکٹ ہو جائے کہ فتح مکہ کی تمہید کیا ہے. آقا احرام کی حالت میں اپنے کم و بیش 1500 صحابہ کے ساتھ بغیر ہتھیار کے آئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ مکے پہ قبضہ کرنے کے لیے آئے ہیں اور آپ اسی بہانے قبضہ کرو گے. آقا فرماتے ہیں اگر مجھے لڑنا ہوتا یا مکے پہ قبضہ کرنا ہوتا تو میں احرام باندھ کے کیوں آتا؟ ہم تو عمرہ کے لیے آئے، ہمیں جانے دو، ہم وعدہ کرتے عمرہ کر کے واپس چلے جائیں گا، نہیں کرنے دیں گے. آخرکار صلح کا معاملہ ہوا اور معاہدے کی بات ہوئی. ساری شرطیں انہی کی مانی گئی. صحابہ تڑپ تڑپ گئے، یا رسول اللہ ہم اتنی دب کر صلح کیوں کر رہے ہیں، ہم اتنی دب کر صلح کیوں کر رہے ہیں، کیا ہم حق پر نہیں ہیں، کیا ہم حق پر؟ آقا فرماتے ہیں ہم حق پر ہیں اور جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کی مرضی سے ہو رہا ہے، بہتر ہوگا. صلح کے اندر یہ بات طے ہوئی تھی
کہ 10 سال تک اب ہم ایک دوسرے سے جنگ نہیں کریں گے. 10 سال تک اب ہم ایک دوسرے سے جنگ نہیں کریں گے. غالباً یہ معاہدہ 6 ہجری میں ہوا. 10 سال تک کہ ہم ایک دوسرے سے جنگ نہیں کریں گے. اس کے بعد دوسری شرط یہ بھی تھی کہ جو قبیلہ عرب کا چاہے وہ تمہارے ساتھ اتحاد کر لے, جو چاہے ہمارے ساتھ کر لے, لیکن جو ہمارے ساتھ اتحاد کر چکا ہے تم ان کو بھی جنگ, ان کے ساتھ بھی جنگ نہیں کرو گے, اور جو تمہارے ساتھ اتحاد کر چکا ہے مجھ سے بھی جنگ ہم بھی نہیں کریں گے. اور اس کے بعد ساری شرطیں انہی کی کہ اگر کوئی شخص مکے سے مدینے آنے چاہے تو نہیں آ سکتا ہجرت کر کے, لیکن اگر کوئی مدینے سے معاذ اللہ مدینہ چھوڑ کر مکہ آنا چاہے تو آ سکتا ہے. بلکہ ایک صاحب آئے بھی مسلمان ہو کر مدینہ شریف, حضور نے کہا کہ ہم معاہدہ کر چکے, آپ واپس چلے جاؤ. آقا نے ان کو واپس کر دیا. یعنی اتنے معاہدے کی پابندی ہوتی رہی. بلکہ جب معاہدہ اللہ اکبر لکھا گیا تو آخری میں یہ لکھا یہ معاہدہ محمد الرسول اللہ کی طرف سے ہے. تو انہوں نے کہا ہم یہ نہیں مانیں گے, یہ لکھو کہ محمد ابن عبداللہ کی طرف سے. رسول مان لے تو سب جھگڑا ہی ختم ہو جائے. معاہدہ حضرت علی مرتضیٰ لکھ رہے تھے, آپ کے ہاتھ میں قلم تھا, کیونکہ حضور علیہ السلام کی عادت کریمہ تھی, حضور دوسروں سے لکھواتے تھے, خود نہیں لکھتے تھے. اور یہ اس زمانے کے اندر جو ہے یہ بڑوں کا مزاج تھا کہ جو لوگ اعلیٰ مراتب پر فائز ہوتے وہ لکھواتے تھے. اس سے کچھ لوگوں کو مغالطہ ہوا کہ حضور کو لکھنا نہیں آتا تھا معاذ اللہ. حالانکہ حضور علیہ السلام کو قرآن کے نزول سے قبل حضور علیہ السلام لکھتے پڑھتے نہیں تھے, لیکن جب قرآن نازل ہو گیا تو پھر حضور پڑھتے بھی تھے اور لکھتے بھی تھے. اس کا ذکر ابھی ہم کر رہے ہیں. تو مولائے کائنات کو حضور علیہ السلام نے کہا کہ علی یہ جو کہتے ہیں نا کہ محمد الرسول اللہ کاٹ دو تو کاٹ دو. حضرت علی نے قلم رکھ دیا نیچے, میں نہیں کر سکتا حضور, یہ میں نہیں کر سکتا. آقا فرمانے میں کہہ رہا ہوں کاٹ دو. علی کا نہیں, میں تو رسول اللہ مانتا ہوں, میں کیسے کاٹ سکتا ہوں. پھر آقا علیہ السلام نے خود ہی ہاتھ میں قلم لیا. اب وہ لوگ دیکھ لے جو کہتے ہیں کہ حضور ساری زندگی حضور کو لکھنا نہیں آتا تھا, جب مولا علی نے انکار کیا کہ حضور میں یہ نہیں کاٹ سکتا, تو حضور نے قلم ہاتھ میں لیا اور اتنا حصہ کاٹ کر پھر اپنا نام خود لکھا, یہ محمد ابن عبداللہ کی طرف سے. تو حضور نے لکھ کر بتا بھی دیا کہ میں کسی کے پاس لکھنا سیکھنے گیا نہیں, لیکن میرے اللہ نے نزول قرآن کے بعد مجھے لکھنا سکھا دیا. نزول قرآن سے پہلے کیوں نہیں لکھتے تھے, کیوں نہیں پڑھتے تھے؟ اس لیے کہ اگر حضور نزول قرآن سے پہلے لکھنا پڑھنا جو ہے وہ بظاہر لوگوں کے سامنے ظاہر فرما دیتے تو لوگ یہ کہتے کہ محمد دوسروں کی کتابیں پڑھ پڑھ کے اب ایک قرآن نیا بنا کر کے لائیں. تو اللہ کی حکمت یہ تھی کہ محبوب آپ نزول قرآن سے پہلے نہ لکھیں گے نہ پڑھیں گے, تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ جو کسی کے پاس نہ لکھنے گیا ہو نہ پڑھنے گیا ہو نہ جس نے کبھی کتاب ہاتھ میں لی ہو, اگر وہ قرآن پڑھ کے سنا رہا ہے تو یقیناً قرآن اللہ کی نازل کردہ کتاب ہے. اس میں حکمت یہ تھی. لیکن آج کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ حضور لکھنا نہیں جانتے تھے, حضور لکھنا سیکھتے نہیں تھے, اللہ نے انہیں سکھایا. تو بہرحال حضور علیہ السلام نے کاٹ کے خود لکھا. اور اس کے بعد پھر بخاری شریف کی حدیث بھی ہے, آقا علیہ السلام نے آخری وقت میں فرمایا کہ کاغذ اور قلم لاؤ تاکہ میں جو ہے وہ تم کو کچھ لکھ کر کے دے دوں. پھر اس پہ بعد میں کچھ معاملات ہو گئے اور پھر وہ معاملہ ٹل گیا. اس کو حدیث قرطاس کہتے ہیں. کبھی موقع آئے گا تو انشاءاللہ اس پر بھی گفتگو ہوگی, تاکہ آپ اس سلسلے میں بھی تاریخی معلومات اور حدیث میں کیا ہے وہ جان سکیں اور اپنے ایمان کو مضبوط کر سکیں. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ہر شرط مانی, اور پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ احرام کھول دو. تو صحابہ کرام بہت تکلیف ہوئی, افسردہ ہوئے. کوئی احرام نہ کھولتے تھے کہ ہو سکتا ہے کوئی صورت بن جائے جانے کی, کعبے کی زیارت کی کوئی صورت بن جائے. تو ام المومنین ام سلمہ سے آقا نے کہا کہ ام سلمہ تیری قوم عجیب ہے, میں کہتا ہوں احرام کھول دو تو کھولتے نہیں. کہا حضور آپ ایک کام کریں, آپ خود پہلے کھول دیں, پھر آپ دیکھیں سب خود ہی کھول دیں گے. آقا علیہ السلام نے احرام نکال دیا, معمول کے کپڑے پہن لیے, اور جو قربانی کے جانور تھے وہ ذبح کر دیے وہیں پر. تو جب صحابہ نے دیکھا کہ حضور نے احرام نکال دیا ہے تو سارے صحابہ نے احرام نکال دیا اور وہ واپس لوٹے. جب وہ واپس لوٹے تو اس وقت جو ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب سے فتح کا وعدہ کیا. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا
یہ فتح کا وعدہ تھا، انا فتحنا لک فتحا مبینا، یہ اللہ نے وعدے کی اور محبوب خوشی خوشی واپس لوٹے فتح کی بشارت کے ساتھ. لیکن لوگوں کو حیرت تھی کہ 10 سال کا معاہدہ ہے کہ 10 سال تک ایک دوسرے سے جنگ نہیں ہوگی، ایک دوسرے پہ حملہ نہیں ہوگا، تو ہم واپس کیسے لوٹیں گے، بہت جلد کیسے لوٹیں گے. پھر یہ ہوا کہ ابھی 2 ہی سال گزرے تھے، آقا کی طرف سے معاہدہ بالکل مکمل اس پہ عمل ہو رہا تھا، کوئی آتا تو واپس کر دیا جاتا، بہت امن کے معاملات تھے. حضور علیہ السلام کے ساتھ جن لوگوں نے اتحاد کا وعدہ کیا تھا وہ بنو خزاعہ تھا، اور مکے کے کفاروں کے ساتھ جنہوں نے اتحاد کا معاہدہ کیا تھا وہ بنو بکر تھا. اب خزاعہ اور بنو بکر یہ دونوں مکے کے قریب ہی رہتے تھے اور یہ دونوں کی پرانی دشمنیاں تھی. چونکہ اب تک حضور سے سب لڑ رہے تھے مل کر، تو آپس میں نہیں لڑ رہے تھے، آقا کریم سے لڑ رہے تھے، تو الجھے ہوئے تھے ادھر ہی، آپس میں نہیں. اب جب ادھر 10 سال کی فرصت مل گئی کہ ادھر سے کوئی خطرہ نہیں ہے، تو بنو بکر نے سوچا کہ خزاعہ پر حملہ کر کے انتقام لے لیا جائے. اور چونکہ معاہدہ ہوا تھا کہ خزاعہ نے ہمارے ساتھ اتحاد کیا ہے تو تم ان سے بھی نہیں لڑ سکتے، ہم سے نہیں لڑ سکتے تو 10 سال ان سے بھی نہیں لڑ سکتے. تو انہوں نے کیا کیا، مکے کے کفاروں کو بلا کر بنو بکر نے خزاعہ پر حملہ کیا، اور مکے کے بڑے بڑے کافروں نے اپنے چہرے پر اسکاپ لگا کر اور پردے ڈال کر ان کو تلواروں سے قتل کیا. چونکہ ان کو یہ معاملہ ہی نہیں تھا کہ کوئی ہم پر حملہ کرے گا اور حملہ ہم پر ہوگا. رات میں حملہ ہوا اور ان کو تلواروں سے قتل کیا گیا، تو وہ حملے کے لیے جو تاب نہیں لا سکے، چونکہ وہ دفاعی پوزیشن میں نہیں تھے، ان کے پاس کچھ نہیں تھا. تو انہوں نے جان بچانے کے لیے حرم میں پناہ لی کہ کعبے میں چلے جائیں، کعبے کے صحن میں تو حرم میں کم سے کم نہیں ماریں گے، کیونکہ جاہلیت کے دور میں بھی لوگ کعبے کا احترام کرتے تھے. تو وہ جان بچانے کے لیے بنو خزاعہ کے لوگ پہنچے کعبے کے اندر، تو وہاں بھی جو عوام تھی بنو بکر کی وہ تو رک گئے، تلواریں ڈال دی کہ اب یہ حرم میں آگے نہ مارو. لیکن جو نوفل نام کا بنو بکر کا سردار تھا اس نے اپنی قوم کو للکارا کہ اب ایسا موقع نہیں آئے گا، جتنا قتل کر سکتے ان کو قتل کر لو، اور کعبے کے صحن میں ان کو قتل کیا. اس میں اکرمہ ابن ابی جہل بھی موجود تھا اور بھی بہت سارے لوگ بڑے بڑے کفار مکہ موجود تھے. تو وہ وہاں سے چلاتے تھے، یا محمد، اے محمد ہماری مدد کیجیے. ام المومنین ماں ام سلمہ فرماتی ہے، شارح بخاری علامہ زرقانی رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ ام المومنین ماں ام سلمہ فرماتی ہے کہ حضور آدھی رات کے وقت وضو کر رہے تھے. کہاں کر رہے تھے؟ مدینہ منورہ میں وضو کر رہے تھے. دیکھ رہے ہیں یہ شارح بخاری کی روایت میں بیان کر رہا ہوں، توجہ فرمائیں اور ایمان تازہ ہوگا. اچھا، بنو خزاعہ بھی کافر تھے، لیکن چونکہ حضور سے اتحاد ہو گیا تھا، وہ مومن، ابھی انہوں نے ان کے پورے قبیلے نے کلمہ نہیں پڑھا تھا. تو حضور وضو فرما رہے تھے آدھی رات کو، اور وضو کرتے وقت حضور نے اچانک کہا لبیک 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 نصرتا نصرتا نصرتا. حضور نے 3 بار کہا میں حاضر ہوں میں حاضر ہوں اور تمہاری مدد کی گئی تمہاری مدد کی گئی، یوں اعلان کیا. ماں ام سلمہ کہتی ہے میں نے پوچھا حضور آپ تنہائی میں کس سے باتیں کر رہے ہیں، کس کی مدد کی کر رہے ہیں، کس کے لیے حاضری کا اعلان کر رہے ہیں؟ ابھی کوئی تار کا سسٹم نہیں ہے، کوئی موبائل کا سسٹم نہیں ہے، کوئی فون کا سسٹم نہیں ہے. مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کا فاصلہ 450 کلومیٹر کا ہے. ادھر وہ حادثہ ہو رہا ہے. ام سلمہ ماں پوچھتی ہے کہ حضور آپ کس کو مدد کے لیے آواز دے رہے کہ میں حاضر ہوں حاضر ہوں؟ آقا نے فرمایا ام سلمہ اس وقت تو بنو خزاعہ جو ہمارے حلیف ہیں، جنہوں نے ہماری پناہ لی ہے، بنو بکر نے اور کفار مکہ نے مل کر ان کے آدمیوں کو قتل کر دیا اور ان کو خوب مارا. تو جب وہ مار کھا رہے تھے تو مجھے مدد کے لیے پکار رہے تھے، تو میں ان کی مدد پر ان کی دھاڑس بندھا کر یہاں سے آواز دے رہا تھا. اب آپ مجھے بتائیں نا کہ اگر کافر مکے سے مدد کے لیے پکارے تو میرا نبی مدینے میں بیٹھ کر لبیک لبیک کہتا ہے، اگر مالیگاؤں سے مومن نگیس نے یا رسول اللہ پکارے تو کیا مدینے سے میرے مصطفیٰ کی مدد نہیں آئے گی؟ یہ میں حدیث پیش کر رہا ہوں.
حدیث پیش کر رہا ہوں, حضور نے لبیک لبیک کہا, میں حاضر ہوں کہا, اور نصرت کی بشارت بھی دی. اور اس کے بعد ابھی یہ بات حضور اور ام سلمہ تک تھی. 3-4 دن کے بعد وہ جو بنو خزاعہ کا قافلہ تھا وہ واپس حضور کی بارگاہ میں آیا. حضور فجر کی نماز کے لیے گئے تھے اور انہوں نے ساری داستان غم سنا دی. 13 لوگوں کو قتل کر دیا گیا تھا, وہ بھی کعبہ شریف کے صحن میں. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ تم جاؤ, میں تمہاری ضرور مدد کروں گا انشاءاللہ. اور اس کے بعد پھر وہ گئے تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیں انداز دیکھیں میرے رسول کا, چونکہ مکے والوں سے معاہدہ تھا انہوں نے توڑ دیا. تب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھا 3 شرطیں. نمبر 1 کہ جتنے لوگوں کو تم نے قتل کیا ہے, چونکہ مل کر کے تم نے قتل کیا ہے, تو تم نے جتنے لوگوں نے مل کر کے قتل کیا ہے, جتنے لوگوں کا, وہ سب کا خون بہا ادا کرو. ان کی دیت تمہیں دینی ہوگی, اس کا جرمانہ تم کو دینا ہوگا, جو بھی طے ہوگا وہ. اگر یہ نہیں کرتے تو دوسری شرط یہ ہے کہ تم یہ اعلان کر دو کہ ہم نے بنو بکر کو اپنا دوست تو نہیں رکھا, ہم ان سے الگ ہوئے, ان کو الگ کر دیا. پھر بنو بکر کو نپٹنا ہمارا کام ہے, کیونکہ اس نے ہمارے دوستوں سے, حلیفوں سے غداری کی ہے. تو تم اعلان کر دو کہ بنو بکر کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں. اگر یہ دوسری شرط بھی نہیں مانتے تو تیسری پھر شرط یہ ہے کہ تمہارا اور ہمارا جو 10 سال کا معاہدہ ہوا تھا وہ ختم. تینوں میں کیا منظور ہے؟ تو ایک کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ محمد سے جا کے کہہ دو کہ معاہدہ ٹوٹ گیا. 10 سال کا جو معاہدہ ہوا تھا وہ 2 سال میں ہی ٹوٹ گیا. قاصد خبر لے کر کے چلا. اب قاصد کے جانے پر ان کے کچھ لوگ, دیکھو ہر طبقے میں, ہر قوم کے اندر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بہت ذہین ہوتے ہیں. تو کچھ جو ذہین لوگ تھے, سنجیدہ لوگ, انہوں نے کہا تم نے بہت برا کیا, معاہدہ توڑ کر تم نے بہت بری بات کی. اب دیکھنا محمد تمہیں چھوڑیں گے نہیں, کیونکہ تم نے جو ہے وہ ان کے حلیف قبیلے پر حملہ کیا. تو انہی دنوں ابو سفیان ابن حرب, یا ابو سفیان ابن حرب کون ہے؟ وہی جس کی وجہ سے بدر کی جنگ ہوئی, احد کی کے معاملات میں آگے رہا, مکے کا سردار تھا. اس کی بیوی ہندا تھی, یعنی یہ حضرت امیر معاویہ کے باپ ہوتے ہیں. بعد میں انہوں نے بھی اسلام قبول کیا. تو جب اسلام قبول کرنے کے بعد کی داستان بیان کی جاتی ہے تو ان کو رضی اللہ عنہ کہتے ہیں. اس سے پہلے جب داستان بیان ہوتی ہے تو احتیاطاً اسی لہجے میں گفتگو, اسی انداز میں کرتے ہیں, لیکن اس میں بھی ادب کا پہلو ملحوظ رکھتے ہیں. تو ابو سفیان بن حرب کی بیوی ہندا نے خواب دیکھا کہ میں نے خون کی ایک نہر دیکھی اور اس کے بعد وہ خون کی نہر غائب ہو گئی, اور انہی دنوں یہ واقعہ پیش آیا. تو سب لوگ ڈرے سہمے تھے, تو کہا کہ ابو سفیان تو جلدی سے جا اور کسی بھی طرح سے تو محمد کو دوبارہ صلح کے لیے, کہ وہ جو صلح حدیبیہ تھی ہم اس کی تجدید کرتے ہیں معاہدے کی, ہم اس کے لیے تیار ہیں, آپ جو کہیں گے کرنے تیار ہیں. چونکہ یہ صلح کا فائدہ 2 سالوں میں یہ ہوا کہ مسلمانوں کو جو ریاست تھی, اسلامی ریاست مدینہ منورہ, اس میں مستحکم اور مضبوط ہونے کا موقع ملا. کفاروں کو بھی بہت نزدیک سے مذہب کو سمجھنے کا, اسلام کو دیکھنے کا موقع ملا. لوگ تیزی سے مسلمان ہوتے گئے. اس 2 سال میں بھی بہت بڑا فائدہ ہوا. تو پھر بہرحال یہ ہوا, دیکھو اللہ جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے. اگر وہ معاہدے تک کا یہ نہیں ٹوٹتا نا, تو حضور علیہ السلام تو اسی معاہدے میں پردہ فرما جاتے, کیونکہ 6 سے لے کے 10 تک اگر معاہدہ قائم رہتا تو کب تک رہتا؟ 26 تک قائم رہتا, یا 16 تک قائم رہتا, اور 11 میں تو آقا علیہ السلام پردہ فرما گئے. لیکن اللہ کو کچھ اور منظور تھا. اللہ کے ہر کام میں حکمت ہے. شر وہ آتا ہے کہ جس میں خیر کا پہلو ہوتا ہے. تو ابو سفیان جتنی تیزی سے ہو سکے وہاں پہنچے, اور وہاں پہنچنے کے بعد انہوں نے سیدھا حضور کی بارگاہ میں کہا کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ میں معاہدے کی تجدید کروں. آقا نے کوئی جواب نہیں دیا. آقا علیہ السلام ناراض تھے, جلال میں تھے. ابو سفیان سے کوئی بات نہیں کی. جب ابو سفیان سے کوئی بات نہیں کی تو ابو سفیان کے پرانے مکہ مکرمہ سے تعلقات تھے, کیونکہ ایک ہی وطن کے سب لوگ تھے اور رشتہ داریاں بھی تھی. تو حضرت ابو بکر صدیق اور فاروق اعظم کے پاس ابو سفیان پہنچے, کہا کہ کچھ کہہ دیتا ہوں. دونوں نے کہا کہ جب حضور کوئی فیصلہ لے لیتے ہیں نا, تو ہم لوگوں کی مجال نہیں ہوتی کہ بیچ میں مداخلت کریں. ہم کچھ تو کہا دوستی ہے, رشتہ داری ہے, کہ ہم نے ساری رشتہ داریوں کو پیر کے نیچے کچل دیا ہے. اب ہمارا دوست وہی ہے جو محمد عربی کا غلام ہے.
اب ہم ساری رشتہ داریاں اسی رشتے کی بنیاد پر ہے، ورنہ اب ہمارے ساتھ کسی کوئی رشتہ داری نہیں ہے۔ تو ابو سفیان بہت تاؤ میں آ گئے، ٹھیک ہے تم نہیں مدد کرتے ہو تو میری بیٹی محمد کے نکاح میں ہے، بیوی ہے محمد عربی کی، اور آدمی بیوی کی بات تو بہت مانتا ہی ہے۔ تو ام حبیبہ جو سگی بیٹی تھی اس کے دروازے پہ گئے، بیٹی نے دور سے دیکھا اور اس کے بعد ناراضگی کا اظہار کیا۔ جب قریب آئے تو بستر لپیٹنا شروع کیا، کہا بیٹی پہچانا نہیں، میں ابو سفیان ہوں، شاید بہت دنوں کے بعد دیکھا اس لیے پہچان نہیں پا رہی ہو۔ بستر مہمان آنے پر بچھایا جاتا ہے، لپیٹا نہیں جاتا۔ کہا ابو سفیان میرے نبی کا پاک بستر ہے، تو ناپاک ہے، اور سن میرے نبی کے پاک بستر پر تو بیٹھنے کے قابل نہیں ہے۔ تو کہا بیٹی تو ایسا کہتی؟ کہا ہاں، سارے رشتے محمد کی بنیاد پر ہے، مصطفیٰ کی بنیاد پر ہے، پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے، سب فدا کر دیا ہے۔ ابو سفیان جب وہاں نہیں بنی تو وہاں سے نکلے، ایک آخری چوکھٹ تھی جسے علی کی چوکھٹ کہا جاتا ہے، سیدہ فاطمہ کی چوکھٹ، وہاں آئے، مولا علی سے سیدہ فاطمہ سے کہا کہ تم لوگ کچھ کرو، تمہاری بہت سنی جاتی ہے۔ مولا علی نے کہا کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، حضور نے جو فیصلہ لے لیا ہم کچھ نہیں کر سکتے، آقا کے فیصلے پر کوئی آگے نہیں جا سکتا۔ تو امام حسن 5 سال کے غالباً تھے، سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ ابو سفیان نے امام حسن سے کہا بیٹے تم کہہ دو کہ میں نے مکے والوں کو پناہ دے دی، آج سے دنیا تمہیں عرب کا سردار مان لے گی۔ سیدہ فاطمہ نے فوراً کہا نہیں بیٹے، ان سارے معاملات میں بچوں کو مداخلت کرنے کا حق کیا ہے؟ اور اس کے بعد مولا علی نے کہا دیکھ ابو سفیان، میں تجھے ایک مشورہ دیتا ہوں، حالانکہ کوئی فائدہ نہیں ہوگا، جب میری چوکھٹ سے آیا تو خالی نہ جا، ایک مشورہ تجھے دیتا ہوں کہ تو جا مسجد میں اور جا کے اعلان کر دے کہ میں نے صلح کی تجدید کر دی۔ ممکن تو نہیں لگتا کہ حضور جواب دیں گے، اگر جواب دیے تو تیرا کام بن جائے گا، ورنہ تو واپس چلا جا۔ بہرحال وہ مسجد میں گئے اور جانے کے بعد اعلان کیا کہ میں نے صلح کی تجدید کر دی، کسی نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ واپس پلٹے۔ جب واپس پلٹے تو وہاں جا کر کے ان لوگوں نے پوچھا کہ کیا خبر ہے؟ کہا کہ یہ ساری داستان سنائی اور کہا کہ میں نے خود اعلان کر دیا ہے۔ تو کہا انہوں نے جواب کیا دیا؟ کہا کوئی جواب نہیں دیا۔ تو کہا کہ یہ صلح بھی نہیں ہوئی اور جنگ بھی نہیں ہوئی، اب کیا سمجھ سکتے ہیں؟ بہرحال وہ ادھر بے چین تھے، ادھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے امی جان عائشہ صدیقہ سے کہا کہ عائشہ جنگ کے سارے سامان جو ہے وہ تیار کر لو، اور صحابہ سے کہا کہ ہمیں جنگ کے لیے جانا ہے، تیاری کرو، اور جو حلیف قبیلے تھے ان سے بھی کہا کہ وہ سب بھی جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ لیکن حضور نے اس بات کو اتنے راز میں رکھا کہ سیدنا ابو بکر صدیق کو بھی نہیں بتایا کہ ہمیں کہاں جانا ہے، بس اتنا معلوم تھا کہ جنگ کے لیے جانا ہے، کہاں جانا ہے کسی کو نہیں معلوم۔ یعنی اتنی رازداری کے ساتھ آقا کریم نے کسی کو نہیں، یار غار کو تک نہیں بتایا کہ ہمارا ارادہ کا ہے، سب کو معلوم تھا کہ جنگ کے لیے جا رہے ہیں، کہاں جا رہے، لیکن کسی میں مجال بھی نہیں کہ پوچھے کہ کہاں جا رہے۔ کتنا ادب کرتے تھے صحابہ۔ ام المومنین ماں عائشہ کے پاس صدیق اکبر گئے، ان کے گھر میں بیٹی تھی، آنا جانا تھا، تو ماں عائشہ صدیقہ ہتھیار درست کری تھی۔ کہا بیٹی حضور نے تمہیں یہ حکم دیا ہے؟ کہا ہاں، ارادہ جنگ کا ہے۔ تو کہا کہاں کا ہے، تمہیں کچھ بتایا؟ کہا اللہ کی قسم مجھے بھی نہیں معلوم، صرف اتنا جانتی ہوں کہ جنگ کے لیے جا رہے ہیں، لیکن کہاں جا رہے ہیں آقا نے مجھے بھی نہیں بتایا، جبکہ اکثر ایسا نہیں ہوتا تھا۔ جب سب تیاری ہونے لگی تو چونکہ اللہ نے اپنے نبی کو علم غیب عطا کیا تھا، اب میں بخاری شریف کی حدیث پڑھنے لگا ہوں، وہ عرض کر رہا ہوں، یہ حدیث بخاری شریف کی ہے۔ ایک صحابی تھے حاطب ابن ابی بلتا، یہ بدر میں بدری صحابی ہے، حضور علیہ السلام کے ساتھ جنگ بدر میں تھے۔ انہوں نے محسوس کر لیا کہ جنگ تو ہوگی لیکن بہت خطرناک ہوگی، جس کے ساتھ بھی ہوگی بڑی خطرناک ہوگی۔ حضور کہاں جا رہے ہیں کسی کو پتا نہیں، لیکن انہوں نے مکے والوں کو خط لکھا کہ حضور بہت بڑی جنگ کی تیاری کر رہے ہیں، ہو سکتا شاید تمہاری طرف آنا ہو، تم لوگ ہوشیار رہنا۔ حالانکہ تھے پکے مومن، بڑے معزز تھے، لیکن انہوں نے جو ہے وہ خط لکھ دیا۔ اب خط انہوں نے ایک عورت کے ہاتھ سے بھیجا، وہ عورت ابھی چلی تھی اپنے جڑے میں باندھ کر، کیونکہ اللہ نے اپنے محبوب کو علم غیب دیا تھا، غیب کا علم دیا تھا۔ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا مولا علی اور حضرت مقداد، ان حضرات کو، اور ایک صحابی اور تھے، ان لوگوں کو بھیجا کہ جاؤ فلاں فلاں مقام پر ایک باغ ہے،
उस बाग के पास एक औरत मिलेगी फला फला नाम की, और उसके पास वो खत है, उससे छीन कर ले आओ। किसी भी तरह वो खत मक्के तक नहीं पहुंचना चाहिए। ये लोग पहुंचे तो बिल्कुल बेआईनी ही उसी बाग के पास वो औरत मिली। देखो, लोग जब सफर करते हैं तो तेजी से भी करते हैं, धीरे धीरे भी चलते हैं। कोई निकलने वाला अगर यहां से बंबई के लिए निकला है तो बंबई 5 घंटे में पहुंचता है आदमी, 3.5 घंटे में बहुत तेज रफ्तार में जाएगा तो भिवंडी पहुंचेगा। तो यहां कोई घड़ी देख के बैठे बैठे से शेखी नहीं बगाड़ सकता कि देख 3:30 बज गया, वो जो अभी निकले थे ना वो भिवंडी में, जरा उनसे बात कर। तो कोई जरूरी नहीं है कि वो भिवंडी में होंगे, क्यों, गाड़ी पंचर हो गई होगी, या वो खाने के लिए कहीं रुक गए होंगे, या चाय के लिए रुक गए होंगे, या एक्सीडेंट हो गया होगा। एग्जिट कोई बता नहीं सकता कि कौन कब कहां पहुंचेगा। इसी तरह वो औरत ऊंटनी पर सवार होकर गई थी, ऊंटनी दौड़ती थी, चलाकर भी ले जा सकती थी, या मुमकिन है कि जितनी दौड़ आमतौर पे होती थी उससे ज्यादा दौड़ा के ले जा सकती थी, तो बाग के आगे भी पहुंच सकती थी। या फिर हो सकता है उसको नींद लग गई, 2 घंटे का सोच के सोया, 6 घंटे सो गई, कुछ भी हादसात हो सकते थे। या मुमकिन है वो मर ही गई, मौत का क्या भरोसा। लेकिन हुजूर फरमा रहे वो फला बाग के पास औरत है और वहां जाकर उसको पकड़ो। और वहीं मिली तो साहबा ने ये नहीं कहा कि हुजूर अलैहिस्सलाम को गैब के इल्म नहीं, ये सारी बातें वो नहीं करते थे। वो मानते थे कि अल्लाह ने अपने हबीब से जब अपनी जात न छुपाई तो अपनी बात क्यों छुपाएगा। वो सब जानते थे, उनका अकीदा मजबूत था और उनकी कामयाबी की यही दलील थी। बहरहाल वो औरत के पास पहुंचे, कहा खत निकाल। उसने कहा मेरे पास कोई खत नहीं है। मौला अली का यकीन देके फरमाते हैं मेरा नबी कभी झूठ नहीं बोलता, मेरा नबी झूठ नहीं बोल सकता। उन्होंने कहा खत तेरे पास है तो है, तू खत दे। उसने कहा मेरे पास नहीं है। कहा कि अगर खत नहीं देगी, बुखारी के अल्फाज है, मैं तुझे नंगा कर दूंगा और नंगा करके तेरी तलाशी लूंगा, क्योंकि मेरा नबी कभी झूठ नहीं बोल सकता। जब उसको धमकी दी मौला ने तो उसने अपने जुड़े से जो है वो खत निकाल करके दिया। खत आया, हातिब इब्ने अबी बल्ता का खत था। फारूक आजम तैश में आ गए, तलवार निकाली, हुजूर इस मुनाफिक को कत्ल कर दूंगा, इसने बहुत बड़ा जुर्म किया है। मेरे आका फरमाते हैं उमर ठहरो, बात करने दो। मेरे रसूल ने फरमाया हातिब क्या बात है। कहा या रसूल अल्लाह, मेरा ईमान है कि हुजूर को अल्लाह जरूर फतेह अता फरमाएगा, मेरा ये खत मक्के वालों को कोई फायदा नहीं पहुंचा सकेगा। कहा खत क्यों लिखा। हुजूर खत इसलिए लिखा कि जितने मुहाजिरीन हैं उनके कोई ना कोई रिश्तेदार मक्के में मौजूद है जो उनकी बच्चों की देखभाल करते हैं। मेरे बच्चे मक्के में हैं और मेरे बच्चों का कोई देखभाल करने वाला मेरा रिश्तेदार इस वक्त मक्के में नहीं है, तो मैंने खत इसलिए लिख दिया ताकि उनकी हमदर्दी हासिल कर लूं, वो मेरे बच्चों की निगहबानी करे, उनको नुकसान न पहुंचाए, वरना इसके अलावा मेरी कोई और नियत नहीं थी। मेरे आका ने फरमाया कि अल्लाह पाक हातिब को माफ फरमाए और फरमाया कि ये बद्र में आए थे, अल्लाह ने ऐलान किया है बद्र वाले आज के बाद जो करें फिर भी अल्लाह उनको जन्नत ही अता फरमाए। ये हुजूर का अंदाज था। अल मुख्तसर ये कि हुजूर अलैहिस्सलाम 10वें रोजे को फिर निकले हैं मक्का की तरफ और 10,000 सहाबा को लेकर निकले हैं। रास्ते में और भी 2,000 लोग अलग अलग कबीले से आके मिले, 12,000 का लश्कर हो गया। दुनिया को अल्लाह ने दिखा दिया ये नबी जो एक सहाबी अबू बकर को लेकर निकले थे अब जा रहे हैं तो फातिहाना शान से जा रहे हैं। 10 से 12,000 सहाबा का लश्कर है, हाथों में चमकती हुई तलवारें हैं। इस्लाम का मामला बिल्कुल बदल गया है। अब वो टूटी हुई तलवारें नहीं, अब वो खजूर की टहनियां नहीं, अब बदन पर ज़िरा भी है, सरों पर खुद भी है, हाथों में तलवारें भी हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे हैं, मेरे आका अलैहिस्सलाम निकल रहे हैं और जब निकले हैं फातिहाना शान से मक्का मुकर्रमा से 1 मील पहले हुजूर एक मकाम पर रुके तो फरमाया एक काम करो, हर आदमी अपना अपना चूल्हा अलग अलग जलाए। जब अलग अलग आदमियों ने चूल्हा जलाया, 10 से 12,000 आदमियों ने चूल्हा जब जलाया तो पूरी वादी जो है वो आग के शरारों से रोशन हो गई। मक्के वालों को ये तो था कि कभी भी हमला हो सकता है, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि काफिला बिल्कुल 1 मील फासले पर आ चुका है। तो अबू सुफियान को और दीगर लोगों को देखने के लिए भेजा गया कि जरा देखो तो क्या मामलात है। जैसे ये लोग आए तो ये सब पूरी वादी देख करके परेशान हो गए कि इतनी आग, इतने लोग, ये कहां से आए, कौन है। तो हजरत अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब को इसकी खबर हो गई थी, तो आप अपने घर वालों को लेकर हुजूर की बारगाह में आ गए थे। चूंकि आप मुसलमान हो चुके थे, बद्र में आपका
बद्र के बाद आपका मुसलमान होना और किसी हिकमत के तहत उनको मक्के ही में रखा गया था। तो अबू सुफियान की मुलाकात हजरत अब्बास से हुई तो पूछा कि अब्बास ये क्या है, तो बताया कि हुजूर का लश्कर है, जरा देख। अबू सुफियान ने देखा तो कहा कि देख अबू सुफियान, मैं तुझे पनाह देता हूं, एक काम कर, तू मेरे साथ चल हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में, वरना तुझे अगर कोई भी मुसलमान देखेगा तो कत्ल कर दे। क्योंकि अबू सुफियान यही है, बदर इसकी वजह से, ओहद में नुकसान इसकी वजह से, इतने सारे सब मामलात हुए हैं, तो इस ये तो हकदार है कत्ल होने का। लेकिन अपनी सवारी पर बिठाकर जो लाए, तो फारूक आजम ने जैसे ही अबू सुफियान को देखा तो पहचान लिया, कहा या रसूल अल्लाह, अबू सुफियान आया, ये कत्ल का हकदार है, मैं इसको अभी कत्ल करता हूं। आका फरमाते उमर रुको, अब्बास से पहले बात तो करो, अब्बास की सवारी पर आ रहा है। तो अब्बास से पूछा, हज़रत अब्बास से कहा अब्बास क्या बात है? कहा हुजूर मैंने इसको पनाह दे दी। पनाह देने का मतलब ये, अगर कोई बच्चा भी पनाह देगा किसी को तो उसका कोई हलीफ, उससे मुत्तहिद आदमी कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अबू सुफियान से हुजूर अलैहिस्सलाम ने कहा, अबू सुफियान, अब हुजूर बात कर रहे हैं किससे? जानी दुश्मन से, बार बार कत्ल का मंसूबा बनाने वाला, जंगे मुसल्लत करवाने वाला, हुजूर अलैहिस्सलाम को खात्मे के बारे में मंसूबे बनाने वाला, प्लान बनाने वाला हुजूर के सामने खड़ा है। आका यूं गुफ्तगू करते, अबू सुफियान क्या अब भी तुझे यकीन ना आया कि मेरे अल्लाह का वादा सच्चा है और अल्लाह एक है? अबू सुफियान ने कहा अगर कोई दूसरा खुदा होता तो क्या हमारी मदद नहीं करता? मान गया कि खुदा एक ही है। तो कहा कि अब भी तुझे यकीन ना आया कि मैं अल्लाह का रसूल हूं? तब अबू सुफियान कहता है कुछ शक है मुझे, अभी कुछ शक है। भाइयों बताओ कि अगर कोई आपकी अजमत पर इस तरीके से गुफ्तगू आपके सामने करे, जबकि आप सच्चे हो, आपका दिल क्या कहेगा? लेकिन ये मेरे नबी का हिल्म है। हुजूर अपनी नबूवत की बात करते हैं और वो कहता है कि मुझे अभी शक है, जिनकी नबूवत कुरान में अल्लाह बयान कर रहा है और मौजज़ात खुद देखें, सब कुछ देख रहा है। बहरहाल फिर पूरी रात गुजरी और सुबह के वक्त तो अबू सुफियान बहरहाल मुतासिर होकर मुसलमान हो गए। उन्हीं में एक और थे, हुजूर के चचा के सगे चचा के बेटे थे अबू सुफियान बिन हारिस। ये अलग अबू सुफियान है, ये अबू सुफियान वो नहीं है, अमीर मुआविया के वालिद नहीं, ये हुजूर के चचा हारिस इब्न अब्दुल मुत्तलिब का बेटा है, अबू सुफियान इब्न हारिस। हुजूर ने जब ऐलान नबूवत नहीं किया था ना, तो बहुत इश्क की हद तक मोहब्बत थी अबू सुफियान बिन हारिस को, बहुत मोहब्बत थी। लेकिन जब ऐलान नबूवत किया ना, तो ये भी मुखालिफ हो गए थे। सगे चचा के बेटे हैं और इतनी मोहब्बत है कि हुजूर पे सब कुर्बान करते हैं, लेकिन ऐलान नबूवत की बुनियाद पर मुखालिफ हो गए और इतने मुखालिफ हुए कि हुजूर की मुजम्मत के अंदर शेर लिखने लगे और हुजूर के लिए इतनी गंदी गंदी बातें शेर में बयान करते थे, हुजूर का दिल टूटा था। हज़रत अब्बास ने कहा हुजूर अबू सुफियान बिन हारिस भी आया, वो आपका भाई जो आपके साथ साथ रहता था ना, आका फरमाते मैं उससे नहीं मिलूंगा, उसने बहुत गंदी बातें कही अशार में मेरे खिलाफ। तो फिर क्या हुआ पता है? हज़रत अब्बास ने उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा से कहा, उम्मे सलमा तुम सिफारिश करो। उम्मे सलमा ही कहा या रसूल अल्लाह, क्या आपकी रहमत से दूसरे मुस्तफीज होते हैं? आपके चचा का बेटा महरूम रहेगा, ये कह के रोने लगी। और जब रोने लगी तो फिर हुजूर ने कहा कि ठीक है देखते हैं। इस तरह से हुजूर इस्लाम ने कुछ गुफ्तगू की तो मौला अली के पास अबू सुफियान बिन हारिस पहुंचा और उसने कहा अली कुछ करो, तुम भी तो मेरे भाई हो, चचा के बेटे तुम भी तो, मेरे बाप तुम्हारे बाप एक ही बाप की औलाद है। तो मौला अली ने कहा एक काम कर, अचानक जाके खड़े हो जा, हुजूर की बारगाह में सामने जाके खड़े हो जा और जो बातें यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने उनसे कही थी वही बात कह। कहा क्या कही थी? कहा ये कहना कि हुजूर अल्लाह ने आपको मर्तबे दिए और हमने तो खताएं की है, अब आपका फैसला क्या है? बस जाके ये बोल, फिर देख हुजूर का करम। वो बगैर किसी की सिफारिश के अब जाके अचानक आकर खड़े हो गए। अबू सुफियान बिन हारिस कहा कि हुजूर अल्लाह ने आपको बड़ी शानें दी है और हम तो खता करने वाले, अब आपका फैसला क्या है? तो मेरे आका ने फिर वही जवाब दिया जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को दिया था, ला तसरीबा अलैकुमुल यौम, आज तुम पर कोई मुआखिजा नहीं, जाओ मैंने तुम्हें माफ किया। अस्की आका जो मैंने आपके खिलाफ लिखा है मैं सबसे तौबा करता हूँ, रुजू करता हूँ और अब आपकी नात लिखता हूँ। फिर हुजूर की शान में खूब कसीदे लिखे, खूब शानें लिखी हुजूर अलैहिस्सलाम की। फिर बहरहाल अल मुख्तसर ये कि वो काफिला चला। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब ये काफिला जाए ना, तो काफिला जाए तो अबू सुफियान को खड़े करके बताओ कि हमारा कितना बड़ा लश्कर है। तो आगे, बिल्कुल आगे आगे बनी गफार का काफिला था, वो परचम लेकर के निकले और रास्ता तंग था,
खूब निकले तलवारें चमकाते हुए। तो अबू सुफियान ने कहा ये कौन लोग है? कहा ये बनु किफार है। तो उसने तकब्बुर से कहा कि बनु किफार से मुझे क्या लेना देना। फिर उसके बाद एक के बाद एक के बाद एक फिर अंसार आए। अंसार का परचम हज़रत साद इब्ने उबादा के हाथ में था, उनके हाथ में था। कहा ये कौन लोग इतनी शान से आए? अबू सुफियान मरूब होते रहे कि ये किस शान से ये लोग आए हैं, निकले थे कैसे और आए किस शान से। देखो अल्लाह की शान है, सब्र करने वाले और हक पर कायम होने वालों को ये मर्तबे मिलते हैं। तो अबू सुफियान ने कहा कि ये कौन है? कहा ये अंसार है। हज़रत अब्बास ने बताया ये अंसार है। तो जब अंसार में से हज़रत साद ने देखा अबू सुफियान को तो कहा अबू सुफियान खैर मना, अल यौमा यौमुल मलहमा, ये दिन जो है ना बदले का दिन है, बदले का दिन, खून रेजी का दिन है ये अबू सुफियान तो कांप गया क्योंकि लश्कर ही ऐसा था। तो पूछा कि मोहम्मद कहाँ है? हुजूर बिल्कुल आखिरी में अपने सहाबा के साथ आ रहे थे। जब हुजूर आए तो अबू सुफियान की तरफ देखा। अबू सुफियान ने कहा ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखा साद ने क्या कहा? हुजूर ने मैं क्या कहा? कहा वो कहता है अल यौमा यौमुल मलहमा, आज का दिन खून रेजी का दिन है और काबा हलाल हो जाएगा। आका फरमाते हैं अबू सुफियान साद ने गलत कहा, आज का दिन जो है वो बदले का और खून रेजी का दिन नहीं है, अल यौमा यौमुल मरहमा, आज रहम का दिन है और आज माफी का दिन है। और साद ने जो गलत कहा उसकी सजा हम उसको ये देते हैं कि उसके हाथ से अब परचम ले लेंगे और कैस इब्ने साद जो उनके सगे बेटे हैं उन्हीं के हाथ में परचम दे दिया जाएगा। तो साद के हाथों से इस जुमले पर परचम लेकर हुजूर ने उनके बेटे के हाथ में, देखिए सजा भी कितनी प्यारी दी, गैरों के लिए अपनों को सजा दी तो भी अपनायत के साथ दी, यानी परचम लेकर दूसरे को नहीं दिया, खुद के उनके बेटे को दे दिया ताकि परचम रहे उनके घर में और उनको एहसास भी हो जाए कि इस तरह की बातें नहीं करना चाहिए। हजरत खालिद बिन वलीद भी एक जमाना था हुजूर के खिलाफ में उहद में लड़ने आए थे, बद्र में लड़ने आए थे, लेकिन ये आज हुजूर के साथ है। आगा फरमाते खालिद जवानों का लश्कर लो और जो है जो चढ़ाई का इलाका है ना उस तरफ से तुम आना, लेकिन तलवार नहीं उठाना खालिद, किसी पर तलवार नहीं उठाना, मेरी तरफ से तुम्हें हुक्म है, किसी को देखकर जज्बाती ना हो जाना। और फिर मेरे आका अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया जो दरवाजा बंद कर ले उसको अमान है, जो हरम में आ जाए उसको अमान है, जो तलवार रख दे न लड़े उसको अमान है। तो हज़रत अब्बास ने कान में कहा हुजूर ये अबू सुफियान थोड़ा नाम निहाद वाला आदमी है, थोड़ा इसको नाम चाहिए हुजूर, तो एक काम करें इसके बारे में भी कोई जुमला कह दे ताकि ये खुश हो जाए, जान का दुश्मन है। लेकिन हज़रत अब्बास ने कहा इसके लिए कुछ कह दें। तो हुजूर ने फरमाया जो अबू सुफियान के घर में दाखिल हो गया उसके लिए भी अमान है। अबू सुफियान खुशी खुशी दौड़कर निकले और ऐलान करने लगे कि देखो हुजूर ने ऐलान कर दिया है जो मेरे घर में आ गया उसको अमान है। और उसके बाद मैं उनका लश्कर देख करके आ रहा हूं, कोई उनसे लड़े ना, तुम उनसे लड़ नहीं सकते, तुम उनसे जीत नहीं सकते, बहुत बड़ा लश्कर है जर्रार वो लेकर आ रहे। अबू सुफियान की बीवी हिंदा ने मोचे पकड़ ली, कहा कि मैं तुझे कत्ल करवा दूंगी, तू बुज़दिल हो गया है, लड़ने की बात नहीं करता। सारे कबीले के लोग आ गए। अबू सुफियान ने कहा मैं देख कर आ रहा हूं, ये लड़ने झगड़ने का वक्त नहीं है। हुजूर ने अमान की बात की, जो मेरे घर में दाखिल हो गया अमान। कहा तेरे घर में सब तो नहीं आ सकते, कहा जो काबे में हरम में गया उसको भी अमान, तो कहा सब हरम में भी नहीं आ सकते, कहा जो दरवाजे बंद कर दे उसको भी अमान, जो तलवारें रख दे उसको भी अमान। इस शान से मेरे नबी दाखिल हुए। लेकिन आका दाखिल हुए तो किसी ने मुजाहिमत मुकाबला नहीं किया, लेकिन उधर अकरमा इब्ने अबी जहल, अकरमा का बेटा अबू जहल, उन लोगों ने कुछ छेड़खानी की और लड़ाई हुई। जब तलवारों के चमकने की आवाज आई तो आका अलैहिस्सलाम ने नाराज होकर फरमाया वो तलवारें जो चमक रही वो खालिद की है? कहा हाँ, मैंने मना किया था, फिर तलवारें क्यों चमक रही है? तो हुजूर से अर्ज किया गया या रसूल अल्लाह खालिद ने शुरुआत नहीं की है, शुरुआत अकरमा की तरफ से हुई, कुफार की तरफ से हुई, 3 मुसलमान शहीद हो गए, उस बुनियाद पर मजबूरन तलवार उठाई गई। तो हुजूर इस्लाम ने कहा चलो जो अल्लाह जो करता है बेहतर करता है। 13 उनके आदमी मरे, 3 मुसलमान शहीद हुए। और उसके बाद फिर मेरा नबी जो है काबतुल्लाह शरीफ के सहन में आया। आकाए करीम आए तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले पूछा गया हुजूर आप कहाँ उतरेंगे? तो आका ने फरमाया मेरी बहन उम्मे हानी के घर में उतरूंगा। ये मौला अली की सगी बहन थी जहां से हुजूर मेराज पर गए, तो उन्हीं के घर उतरे। मेरे आका ने सबसे पहले गुस्ल किया। गुस्ल करने के बाद हुजूर को भूख लगी थी, चूंकि रमजान शरीफ का महीना था
اور سفر میں روزہ ختم کر دیا گیا تھا, جہاد کے موقع پر روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے. تو حضور نے غسل کیا, غسل کرنے کے بعد ام ہانی سے کہا, ام ہانی مجھے بھوک لگی ہے, میری بہن تیرے گھر میں کچھ ہے؟ دیکھو یہ فاتح مکہ ہے, لوگ فاتح بنتے ہیں تو کھانے پینے کے سے پیٹ بھرے رہتے ہیں, یہ میرا اور آپ کا نبی ہے جو فاتح مکہ بن کر 12,000 کا لشکر لے کر آیا ہے, لیکن اس وقت ان کی جھولی میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. دوسروں کو کھلاتا ہے میرا نبی اور خود بھوکا رہتا ہے, یہ میرے نبی کی شان ہے. تو ام ہانی کہتی حضور اس وقت میرے گھر میں کچھ نہیں ہے, سوکھے ٹکڑے پڑے ہوئے ہیں اور مجھے شرم آتی ہے کہ میں آپ کے سامنے پیش کروں. اللہ اکبر, وہ دن تو کتنے فخر کا دن تھا, لیکن وہ میرا نبی ہے جس نے کہا ام ہانی جو تیرے گھر میں ہے وہی پیش کر دے. تو ام ہانی نے جو وہ سوکھی روٹی دی. حدیث پاک میں آتا ہے وہ روٹی اتنی سخت تھی کہ حضور نے اپنے دانتوں سے اس کو نہ چبایا, تو میرے آقا نے اس کو پانی میں ڈال دی, اس کے ٹکڑے کر کے پانی میں ڈال دی. اور پانی میں ڈالنے کے بعد میرے نبی نے پھر فرمایا ام ہانی کوئی سالن نہیں ہے؟ تو ام ہانی نے نمک دیا, حضور اسی کو سالن بنا لے. پھر پوچھا کوئی سالن نہیں ہے؟ تو کہا حضور سرقہ ہے. تو کہا ٹھیک ہے سرکہ دے دو. حضور نے وہ روٹیاں پانی سے نکالی اور اسی پہ سرکہ ڈال کر حضور نے کھایا. یہ فاتح مکہ کی شان ہے. ورنہ دیکھ لیں آپ, اللہ کے گھر کے فاتح کی یہ شان ہے, جانشین ابراہیم بانی کعبہ کی کہ جانشین کی یہ شان ہے. پھر اس کے بعد میرے رسول آئے, تشریف لائے, فرمایا کھولو کعبۃ اللہ شریف کا دروازہ کھولو. یہ وہی عثمان بن طلحہ ہے. ایک دن میرے نبی نے کہا تھا عثمان میں اندر جا کر عبادت کرنا چاہتا ہوں. تو عثمان نے کہا تھا سب کو چابی دوں گا, تم کو نہیں دوں گا. آج کعبے کی چابی میرے نبی کے ہاتھ میں تھی, آج کعبے کی چابی میرے نبی کے ہاتھ میں تھی. بتاؤ نا کہ یہ جملے میرے رسول کو یاد نہیں آ رہے ہوں گے؟ سب کو دوں گا, تمہیں نہیں دوں گا. بانی کعبہ کے سچے جانشین کو نہیں ملے گی, سارے گنڈوں کو, آوارہ کو, بت پرستوں کو ملے گی, مصطفیٰ جان رحمت کو نہیں ملے گی. آج وہ جملے حضور کو یاد آ رہے ہیں, لیکن حضور نے چابی لی, کعبے کا دروازہ کھلوایا, سارے بتوں کو نکالا, چھڑی سے گرایا, قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. جو کعبے کی چھت پہ تھے, اللہ کے نبی نے مختصر ساری روایتیں نہیں لے رہا ہوں, علی مرتضیٰ کو کعبے پہ چڑھایا, علی مرتضیٰ کو اپنے کاندھے پہ چڑھایا اور کہا کہ بتوں کو توڑ دو. سارے بت توڑ دیے گئے, بتوں کو توڑ دیا گیا, نکال کے پھینک دیا گیا. آقا اندر تشریف لے گئے. اندر جو تھی ابراہیم علیہ السلام کی, عیسیٰ علیہ السلام کی, اسماعیل علیہ السلام کی تصویریں بنی تھی. حضور نے کہا اس کو ایسے نہیں مٹایا جائے گا. حضور نے زعفران لیا اور زعفران لے کر مل دیا اور اس کو مٹا دیا. دیکھ رہے ہیں آپ نسبتوں کا احترام. تصویر حرام ہے, لیکن اس تصویر کو نسبت اللہ کے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام سے ہے, تو اس کو اور بتوں کی طرح ذلت سے نہیں مٹایا گیا, اس کو عزت کے ساتھ پوت دیا گیا. اور پھر وہ نشانات اس وقت تک باقی رہے جب تک یزید کا حملہ کعبے پہ نہیں ہوا. ایک الگ تاریخ ہے, اس طرف نہیں جاتا. پھر حضور علیہ السلام کعبے کے اندر گئے, حضور نے نماز پڑھی, تکبیر کہی, دعا کی اللہ سے, اللہ تیرا وعدہ سچا ہے. جب باہر نکلے تو کہا کہاں ہے عثمان بن طلحہ, بلاؤ اس کو. عثمان بن طلحہ آئے, کہا عثمان تو نے یہ چابی مجھے نہیں دی تھی, لیکن قیامت تک کے لیے چابی اب میں تجھے دیتا ہوں. یہ لے, یہ چابی تیرے پاس رہے گی. تو نے ایک مرتبہ ایک دن کے لیے نہیں دی تھی, میں قیامت تک کے لیے تجھے دے رہا ہوں. میرے نبی نے غیب کی خبر دی, عثمان بن طلحہ یہ چابی تیرے خاندان میں قیامت تک رہے گی, اس سے کوئی چھین نہیں سکے گا, جو چھینے گا وہ ظالم ہوگا. آج بھی حکومتیں بدلتی گئی, کبھی شیعوں کی حکومت آئی, کبھی کس کی آئی, کبھی کس کی آئی, کبھی کس کی آئی, لیکن کعبے کی چابی عثمان بن طلحہ کی اولاد میں آج بھی ہے اور انشاءاللہ قیامت تک رہے گی. عثمان بن طلحہ کی اولاد میں کے ہاتھ میں کعبے کی چابی. حکومتوں کے پاس سب کچھ ہوتا ہے, لیکن کعبے کی چابی نہیں ہوتی. کعبے کی چابی تو عثمان بن طلحہ کی اولاد کے ہاتھ میں ہوتی ہے. پھر اس کے بعد میرے آقا علیہ السلام کھڑے ہو گئے, اور اس کے بعد میرے آقا اونٹنی پر چڑھے, اونٹنی پر بیٹھے. اونٹنی پر بیٹھ کر کوئی طواف کر سکتا ہے, لیکن یہ میرے نبی کا انداز ہے. آقا نے کعبے کا طواف کیا اور اونٹنی پر بیٹھ کر حضور علیہ السلام نے خطبہ دیا. زمانے جہالت کی رسموں کو توڑ دیا گیا ہے اور لوگوں
خون بہا معاف کر دیا گیا. اس طریقے کی حضور علیہ السلام نے خطبہ دیا, آقا علیہ السلام نے زمانے جہالت کی مخالفتیں کی, اللہ کا وعدہ سچا ہوا, پھر حضور اتر آئے. سینکڑوں کی تعداد میں مکے کے وہ گنڈے ٹائپ کے لوگ جنہوں نے حضور کو پاگل کہا تھا, مجنوں کہا تھا, حضور کے کپڑے پھاڑے تھے, حضور پہ پتھر برسائے تھے. جب میرے نبی نے سجدے کیے تھے تو اونٹ کی اوجڑی لا کر نبی کے پیٹ پہ رکھ دی تھی. جب میرے نبی سجدے میں تھے تو حالت سجدہ میں ایک ظالم نے میرے نبی کے سر پہ پیر رکھ کر نبی کے سر کو پیر سے رگڑ دیا تھا. اس طرح کے قسم کے سارے لوگ موجود تھے اور وہ نگاہیں اٹھا اٹھا کر کے دیکھتے تھے اب کیا ہوتا ہے, اب کیا ہوتا ہے, اب کیا ہوتا ہے. میرے آقا علیہ السلام نے گرجدار آواز میں کہا, بولو آج تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا جائے. انہوں نے جواب دیا, آپ کریم ابن کریم ہے, آپ سے کرم کی امید ہے. تو میرے نبی نے اس دن فرمایا, جاؤ آج تم سے کوئی مواخذہ نہیں, میں نے تم سب کو معاف کر دیا. جب آقا نے معاف کر دیا نا تو معافی کا اثر یہ ہوا کہ جو چاند کے 2 ٹکڑے دیکھ کر کے ایمان نہیں لائے تھے حضور کی معافی کو دیکھ کر مسلمان ہو گئے. بڑی لمبی داستان ہے لیکن اب اختصار کے ساتھ صرف 2 باتیں عرض کروں گا, بڑی دلچسپ ہے اس لیے عرض کروں گا. پھر یہ ہوا, بھاگنے والے بھاگ رہے تھے, ادھر بھاگ رہے تھے, ادھر بھاگ رہے تھے. ابو جہل کا بیٹا اکرمہ, اس کی بیوی مسلمان ہو گئی تھی. چونکہ کچھ 3 یا 4 لوگ تھے یا 7 لوگ جن کے لیے اعلان تھا جہاں ملے قتل کرو, جہاں ملے قتل کرو. یعنی کہ بلیک لسٹ میں آپ کہہ لیجئے جن کا نام تھا, ان میں سے اکرمہ, وحشی, ہندا اور 2-3 لوگ اس کے علاوہ اور تھے. آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں اکرمہ کی بیوی آئی. چونکہ اکرمہ یمن کی طرف بھاگ گیا تھا. اکرمہ کی بیوی کہا, حضور میں نے کلمہ پڑھ لیا ہے, آپ نے اکرمہ کے قتل کا اعلان کیا ہے تو آپ اس کو معاف نہیں کریں گے. اکرمہ یمن بھاگ گیا ہے. اس کی بیوی کو حضور نے فرمایا کہ لے آؤ اسے, میں معاف کر دوں گا. ابو جہل کا بیٹا, جانی دشمن کا بیٹا اور خود بھی بڑا دشمن, کٹر دشمن, اکرمہ آئے, آ تو گئے لیکن دل اندر سے نہیں ہوا کہ نفرت جو اب اتنا باپ اتنا کٹر دشمن تھا, نفرت جو دل و دماغ میں بھر گئی تھی. اکرمہ کو یمن سے لایا گیا یا یمن کے راستے سے لایا گیا. 2 روایتیں ملتی ہے کیونکہ یمن پہنچنے کی بھی ہے اور راستے سے لانے کی بھی ہے, لیکن مجھے زیادہ معتبر روایت راستے کی پتہ چلتی ہے کیونکہ حضور علیہ السلام تو خود 40 دن وہاں قیام کیے. تو بہرحال لایا گیا تو اکرمہ پھر نکلا, کہا کہ نہیں مجھے معاذ اللہ محمد کا کلمہ نہیں پڑھنا ہے. اور اس نے سوچا کہ ایک کام کرتے ہیں کہ جب بیوی نے پکڑ کے لا ہی لیا ہے تو چھلانگ لگا دیتے ہیں ایک کنویں کے اندر. کنویں بڑے بڑے ہوتے تھے نا وہ زینے والے, کنویں میں چھلانگ لگا کے مر جاتے. بیوی دوڑتے ہوئے آئی, کہا حضور اکرمہ آ تو گیا ہے لیکن آپ کی بارگاہ میں آتا نہیں, جبکہ میں نے اس کو امان دے دیا آپ کے کہنے پر. وہ چھلانگ لگانا چاہتا ہے, کنویں میں مر جانا چاہتا ہے. حضور نے میں کہاں گیا, کہاں گیا وہ؟ تو کہا حضور اس طرف گیا, راستہ ہوتا ہے اس طرف گیا. آپ کو یقین, اللہ اکبر, مومن تو یقین ہی کرے گا حضور کی حدیث پر, تاریخ پر. کیا انداز ہے, کیا انداز ہے کہ حضور علیہ السلام اس وقت تو چادر اوڑھ کر بیٹھے تھے اور حضور نے لنگی پہن رکھی تھی. جب سنا کہ میرا جانی دشمن, اتنا کٹر بدترین قسم کا دشمن جان دینے جا رہا ہے تو حضور تیزی سے نکلے. حدیث پاک میں آتا ہے حضور اتنی تیزی سے نکلے کہ حضور علیہ السلام کی چادر زمین پر آ گئی. حضور نے چادر کا بھی خیال نہیں کیا, اسی طرح تشریف لے گئے کہ اگر میں چادر اٹھاؤں گا تو اتنی دیر میں کہیں وہ کنویں میں نہ گر جائے اور مر نہ جائے. کون؟ جانی دشمن, مر نہ جائے. امت کو اس سے سبق لینا چاہیے. چادر گر گئی, چادر زمین پہ آ گئی. حضور کی چادر کے لیے گرنے کا لفظ سے میں رجوع کرتا ہوں. چادر زمین پہ آ گئی ہے اور حضور اسی طرح نکلے, ننگے بدن, صرف تہبند ہے اور آقا کے بدن مبارک پر کوئی چادر. وہ جیسے ہی چھلانگ لگانے جا رہا تھا حضور نے پیچھے سے جا کے اس کے گالوں پہ ہاتھ رکھ دیا. میرے نبی نے, ارے کوئی اپنا دشمن ہوتا ہے اچھا ہے کل مرتے آج مرے, آج مرتا ابھی مرے, لیکن یہ میرا نبی ہے, فاتح مکہ ہے. آج ساری حکومت میرے نبی کے قبضے میں ہے, جو اشارہ کرتے وہی ہو. لیکن حضور نے پیچھے سے گالوں پہ ہاتھ رکھ دی. ہاتھوں کی ٹھنڈک, حضور حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضور کے ہاتھ بڑے ٹھنڈے رہا کرتے تھے اور جو ہے وہ ریشم اور دیبا سے زیادہ نرم رہا کرتے تھے.
और उससे खुशबू आती थी मुश्क की, लेकिन उस खुशबू का आलम यह था कि वो काफिरों को नहीं आती थी, सिर्फ मोमिनों को आती थी। अकरमा काफिर था लेकिन ठंडक और नरमी तो महसूस कर रहा था। कान में आवाज है, इकरमा इतना खूबसूरत चेहरा जहन्नम में क्यों जलाना चाहते हो? इकरमा ने आंखें बंद कर ली ठंडक से और अर्ज किया, आप कौन है? कहा मैं मोहम्मद हूं। तो आंखें खोल करके देखा हुजूर का चेहरा, अब पर्दे उठ चुके थे आंखों से। कहा कि मैं मरना चाहता हूं, आप मुझे बचाना क्यों चाहते हैं? कहा तेरा काम नफरतें करना है, मेरा काम मोहब्बतें करना है। तो कहा फिर कलमा पढ़ाए, मुसलमान बना दे। मुसलमान हुआ। जैसे मुसलमान हुआ कहने लगे, इकरमा या रसूल अल्लाह, आज से पहले सबसे ज्यादा अगर किसी से नफरत थी तो आपसे थी, आज अपनी जान से ज्यादा आपसे मोहब्बत हो गई है, आप मोहब्बत के काबिल है। और एक आदमी और था जिसको वहशी कहते हैं, वहशी जिसने अमीर हमजा को शहीद किया था, हजरत अमीर हमजा को, जिसके लिए हुजूर ने जो है वो हिचकियां बन गई थी रोते रोते। आप हजरत अमीर हमजा की शहादत की दास्तान कभी सुन चुके होंगे, मुझसे आपने सुनी होगी। हजरत अमीर हमजा की नाक काटी, कान काटी, कलेजा निकाल कर अबू सुफियान की बीवी हिंदा ने चबाया था। हुजूर को बहुत गम था। जो मिले जैसे नजर आए कत्ल करने का हुक्म वहशी के लिए भी था। वहशी को पता चल गया कि अपने लिए कत्ल का हुक्म है, लेकिन जानता था हुजूर को, सब जानते थे, मुखालिफ थे लेकिन जानते थे हुजूर की शान। वहशी हुजूर के सामने आ गया, हुजूर आपने मुझे कत्ल के लिए मेरे कत्ल का हुक्म दिया है, मैं आपके सामने हूं लेकिन माफी चाहता हूं, माफी मांगने आया हूं। हुजूर ने फरमाया कि मैं तुझे माफ कर दूंगा, मैं तुझे माफ कर दूंगा, एक शर्त है, कलमा पढ़ ले, मुसलमान हो जा। अब वहशी का अंदाज देखो, वहशी कहता है मैं मुसलमान नहीं होऊंगा, आप मुझे सिर्फ माफ कर दे, मैं माफी चाहता हूं ताकि मेरी जान बच जाए। तो मुसलमान क्यों नहीं होगा? इसलिए कि मैंने बहुत अच्छे आदमी को कत्ल किया है, इतने बड़े आदमी को, इतने अच्छे इंसान को मैंने कत्ल किया, हमजा को, कि अल्लाह मुझे माफ नहीं करेगा। अब मेरे नबी को देखें, ये मेरा नबी है, ये आपका नबी है, क्यों ना कुर्बान हो उस नबी पर जिसने जान के दुश्मनों से दिल लगाया, वो हमसे क्यों दिल न लगाए? जिसने जान के दुश्मनों के लिए इतना दिल बड़ा किया, हम तारीफ करने वालों के लिए, कलमा पढ़ने वालों के लिए उनकी नरमी कितनी होगी। मेरे नबी ने कहा वहशी कलमा पढ़ ले, वहशी ने कहा अल्लाह मुझे माफ नहीं करेगा तो यूं भी जहन्नम में जलना है, यूं भी जहन्नम में जलना है। आका फरमाते वहशी अल्लाह तुझे माफ कर देगा, कलमा पढ़ ले, हमजा का कत्ल भी अल्लाह माफ कर देगा, कलमा पढ़ ले। वहशी ने कहा अगर माफ नहीं किया तो, ए मोहम्मद अगर अल्लाह ने मुझे माफ नहीं किया तो? आका फरमाते वहशी मैं कह रहा हूं ना वो माफ कर देगा, माफ कर देगा। वहशी ने कहा अगर नहीं किया तो? वो गुलाम था, हबशी था, जिद्दी था, बड़ा जुर्म करके आया था, हमजा जैसे को शहीद करके आया था, और चचा है, सगे चचा है, और उसके बारे में कत्ल का ऐलान भी किया लेकिन सामने आ गया। तो वो कहते हैं कि माफ नहीं करेगा, तो हुजूर कहते हैं मैं कह रहा हूं ना माफ कर देगा। तो वहशी कहते हैं अगर नहीं किया तो? अब मेरे नबी के जुमले सुनो, वहशी अगर अल्लाह ने तुझे माफ नहीं किया तो मैंने पूरी उम्मत के लिए एक सजदा करूंगा उनकी मगफिरत के लिए, और अल्लाह तुझे माफ नहीं करेगा तो तेरे लिए अलग से सजदा करूंगा, तेरे लिए अलग से सजदे में जाऊंगा। और अल्लाह की इज्जत की कसम तुझे जमानत देता हूं कि जब तक अल्लाह तेरी माफी का ऐलान नहीं करेगा मैं सजदे में से सर नहीं उठाऊंगा, हत्ता कि अल्लाह की इज्जत की कसम अल्लाह जब तक तुझे माफ नहीं करेगा उस वक्त तक मैं भी जन्नत में नहीं जाऊंगा, जब तक कि तुझे लेकर ना जाऊं। शर्त है कि तू कलमा पढ़ ले। वहशी कदमों पे गिरते हैं और कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाते हैं। ये मेरा नबी है, ये मेरा रसूल है, मेरा आका है। इसलिए उस नबी की जिंदगी हमें दुनिया के कोने कोने तक पहुंचानी होगी, उस नबी का किरदार हमें सब तक बताना होगा, और हम भी उनके कदम, जब वहशी के लिए इतना करम है तो हम जैसे गुलामों के लिए भी तो कुछ करम होगा। यह है फतेह मक्का। अल्लाह मक्के के शोरका के दर्जात को बुलंद फरमाए
ان کی شان بلند فرمائے. اللہ صحابہ کو بہترین جزا عطا فرمائے اور فاتح بدر و حنین و فاتح مکہ مصطفیٰ کریم کی شفاعت سے اللہ ہم سب کو مالا مال فرمائے. آج اسی فتح مکہ کا دن ہے. ذہن میں بہت سے واقعات فتح مکہ کے حوالے سے آتے ہیں، لیکن انشاءاللہ زندگی رہے گی تو ہر سال الگ الگ طور پر آپ واقعات سنتے رہیں گے. الفاتحہ الی حضرت النبی الکریم علیہ افضل الصلاۃ و اکمل التسلیم. سورہ فاتحہ کل شریف پڑھ لیں، کل اللہ شریف، اور آپ ہی لوگ سب کو اصال ثواب بھی کر دیں کیونکہ وقت کافی ہو چکا ہے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ الکرام اجمعین. صلاۃ و سلام علیک یا جد الحسن والحسین وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد برحمتک یا ارحم